रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हम थोड़ा वेट कर लें कोई सिस्टर्स की? हाँ, नहीं मैं थोड़ा सा वेट ही कर रही थी अभी सिस्टर्स की, क्योंकि यहाँ फजर का टाइम है ना, अभी तो आहिस्ता-आहिस्ता सब पढ़ के आ रहे हैं। तो इंशाल्लाह हम शुरू कर लेते हैं। थोड़ा सा आप पढ़ना शुरू कीजिएगा, मैं आपको हदीस शेयर करती हूँ, एटलीस्ट आपकी रीडिंग हो जाएगी उसमें, ठीक है? और जो पहली हमने 2 हदीसें पढ़ी हैं, छोटी-छोटी सी एक-एक लाइन की हदीस है, उसको हम पढ़ेंगे इंशाल्लाह। और फिर आगे जब स्टूडेंट आ जाएंगे तो हम हदीस नंबर 3 आज स्टार्ट करनी है हमने, ठीक 2 है? हो चुकी है, मैंने अटेंड नहीं की थी, ये कब हुई मुझे नहीं पता। अच्छा, ये रिकॉर्डिंग इसकी पड़ी हुई है यूट्यूब पे, ये मैं हदीस सुन लूंगी। सहला के नाम से। तो मैं थोड़ा सा आज आपको उसका इंट्रोडक्शन बता देती हूँ ना थोड़ा सा, इसलिए मैंने कहा कि आप उसको पढ़ लें ताकि आपकी पहली वाली हदीसें भी हो जाएं। ठीक है? तो जी ये जी। हमारी हदीस की बुक है, और इसमें हम जो पहली पढ़ी है हदीस वो है, मैं आपको खोल के बता देती हूँ पहले नंबर की हदीस। ये वाली हमारी पहले नंबर की हदीस है, और इसमें हमने जो टॉपिक था हमारा हदीस का, ये मैं आपको बता देती हूँ। ये हदीस है पहली वाली, हदीस नंबर 1। आप इसको पढ़ सकती हैं, पढ़िए जरा। जी जी। आऊज़ु ला बिल्लाहि मिनश शैतानिर तअकुलू रजीम, अऊज़ु बिस्मिल्लाहिर बिल्लाहि मिनश रहमानिर रहीम। शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्लाहुम्मा ला सल्लि व सल्लिम तअकुलू अला नबिय्यिना मुहम्मद। पढ़िए। ला तअकुलू बिश्शिमाली फ़इन्न शैतान यअकुलु बिश्शिमाली। कुछ थोड़ा सा समझ में आया? जी जी। हम्म के बाएं जानिब से न खाए, हम्म क्योंकि शैतान बाएं जानिब से खाता है। सही? हम्म, बिल्कुल ठीक है। ला ताकुलू बिशिमाली, बाएं हाथ से, बाएं जानिब का मतलब है बाएं हाथ से। तो जी जी। आप बात बच्चे होते हैं ना आजकल, तो बहुत ज्यादा बच्चे इस तरह के हो रहे हैं ना कि पेरेंट्स भी नहीं तवज्जो जी देते, और वो बाएं हाथ से शुरू हो जाते हैं। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना किया है कि बाएं हाथ से ना खाओ, एटलीस्ट खाना ना खाओ। फ़इन्न शैताना याकुलु बिशिमाली, क्योंकि शैतान जो है वो बाएं हाथ से खाता है। ठीक है? अच्छा, और ये जी। रवाहु मुस्लिम की रिवायत है ये। और हदीस किसकी जी है, जी। बयान किसने किया? अन जाबिर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु क़ाल क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ला तअकुलु बिश्शिमाली फ़इन्न शैतान याकुलु बिश्शिमाल। तो शिमाल जो होता है ना, एक हम उर्दू में भी बोलते हैं, अगर आपको पता हो, वो जी जी जी। सिम जो जबर होती से है, होता है सिम। ना, ठीक है? हाँ, सिमत होती है वो। तो ये शिमाल है कसरा के साथ। एक ये हदीस हमने पढ़ी है, इसकी थोड़ी सी हमने डिटेल ग्रामर में पढ़ी थी। फिर मकसद आपकी ग्रामर को अच्छा अच्छा। इनहेंस करना है और रिवीजन है उसका, ठीक है? और उसके बाद सेकंड हदीस जो है वो भी इसी तरह छोटी सी हदीस है जो हमने पढ़ी थी, और उसको भी हम रिवाइज करते हुए फिर आगे चलते हैं। मैम, ये ये सब ग्रामर की ये मुझे कैसे मिलेगा? पहले हदीस का सब यूट्यूब पर ही है? हाँ, ये है लेक्चर 1 और 2 मौजूद है। नंबर 3 आप जो है उसको फिर हमारे साथ आज करेंगी, ठीक है? अच्छा, ठीक ये है यहाँ इंशाल्लाह। से पढ़िए आप जरा। अन अबी अन अबी हुरैरह रज़ियल्लाहु अन्हु क़ाल अल मुमिनुल क़विय्यु खैरुन व अहब्बु इलल्लाहि मिनल मुमिनि द-दईफ़ी। मिनल दईफ का लफ्ज मुमिनि तो आपने पढ़ा है ना? द-दईफ़ी। दईफ का लफ्ज तो मतलब आप मीनिंग तो आपने पढ़ा है ना? ज़ईफ़, कमज़ोर। हाँ, ज़ईफ, कमजोर, ठीक है? और कवी तो जी उसका ऑपोजिट होता है ना? ये भी आपने पढ़ा जी है। जी जी। अच्छा, अब इसका मीनिंग देख लेते हैं। अगर आपको थोड़ा सा समझ आए तो बता दें इसमें क्या कहा जा रहा है। अल मोमिनुल कव्विय्यु खैरुन, यानी मोमिन खैरुन तो बेहतर हुआ है ना? हाँ, कवि अल मोमिन जो कविय्यु है वो मज़मूम बेहतर है, ज्यादा बेहतर है। बेहतर है, और ज़्यादा बेहतर है। वहब्बु इलल्लाहि, जो अल्लाह के लिए मोहब्बत, अल्लाह ना के ना लिए मोहब्बत करे। और ज्यादा जी। पसंदीदा है। अच्छा। अहब्बू का अहब्बु मतलब है, इलल्लाहि। हाँ, यानी अल्लाह ताला उससे ज्यादा मोहब्बत करते हैं ना। अहब्बु इलल्लाही, और ज्यादा अच्छा अच्छा। ओके। इलल्लाही, अल्लाह की तरफ, मिनल मोमिन दाइफी, कमजोर मोमिन से। कमजोर मोमिन से। दो चीजों में मुकाबला हो रहा है ना। जी जी। मिन भी आ रहा है, कवि और दईफ। और ये भी आ रहा है, ठीक है? तो इला। हाँ,
جب بھی آپ کا اسم تفضیل آتا ہے تو آگے من آتا ہے تو دو چیزوں میں کمپیئر ہو رہا ہوتا ہے. شاید ہم ابھی اس میں بک 3 میں بھی شاید ہم یہ پڑھ رہے ہیں جو ہم نے من کے ساتھ پڑھا تھا نا اسم تفضیل. اچھا المومن القوی خیر، یہ تو ایک جملہ ہو گیا نا، پورا کمپلیٹ جملہ ہو گیا. المومن القوی کیا بن رہا ہے اس میں؟ المومن القوی یہ مرکب توصیفی مبتدا بن رہا ہے، اور یہ کیا بن رہی ہے؟ خیرن خبر بن رہی ہے. وَأَحَبُّ إِلَى اللَّهِ، ٹھیک ہے نا، اور زیادہ پسندیدہ ہے طرف اللہ کے. ٹھیک ہے، تو یہ آپ کا مرکب جاری ہے اور احبو ہے. ٹھیک ہے. اچھا من المومن مومن الضعیفی بھی مرکب توصیفی بن رہا ہے. ٹھیک ہے، لیکن یہ مجرور ہو رہا ہے. کیوں مجرور ہو رہا ہے یہاں پہ؟ من کی وجہ سے، حرف جر من. ہاں من کی وجہ سے. ٹھیک ہے، تو من المومن الضعیفی تو کمزور. تھوڑا سا آئیڈیا آپ کو ہو گیا حدیث میں ہم نے کیا پڑھا. آج ہم تیسری حدیث شروع کریں انشاءاللہ، اور یہ بھی مسلم کی ہی رواہ مسلم سے ہی روایت ہے. دو امام ہیں نا بڑے حدیث کے، ایک امام بخاری اور ایک امام مسلم ہے. تو ابھی ہم نے دو امام مسلم کی حدیثیں پڑھی ہیں، اور آج ہم حدیث پڑھنے جا رہے ہیں وہ متفقن علیہ ہے، یعنی دونوں نے اس کو، امام بخاری نے اور امام جو ہیں امام اس کو صحیحین بھی کہتے ہیں نا، صحیحین بھی کہتے ہیں نا اسے. ہاں صحیحین بھی کہتے ہیں. آج ہم نے یہ والی حدیث پڑھنی ہے. ٹھیک ہے، الحدیث الثالث. چلیں پڑھنا شروع کریں. آپ اپنے مائک بند کر لیا، پڑھیں گے حدیث کو. پڑھ لیں. ہاں پڑھیے. الحدیث الثالث عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یسلم الصغیر علی الکبیر. یسلم الصغیر علی الکبیر. آگے. والمار علی القاعد والقلیل علی الکثیر. کچھ سمجھ آیا؟ تھوڑا سا آئیڈیا ہوا کچھ؟ یسلم الصغیر علی الکبیر کچھ تھوڑا سا آئیڈیا 1%. یسلم یعنی کیا؟ سالم. صحیح. سلمہ یسلم تسلیم ہوتا ہے نا، تو سلام کرے، کیا کرے؟ سلام کرے. چھوٹے سلام. ہاں چھوٹا سلام کرے. چھوٹا سلام کرے بڑوں کے لیے. الکبیری بڑوں کو. بڑوں کے لیے. بڑوں کو، بڑوں پر ہے نا. سلمہ اللہ ہوتا ہے سلام کرنا. سلمہ اللہ ہوتا ہے سلام کرنا. ٹھیک ہے، تو یسلم الصغیری. اب یہ کیا بنے گا؟ یسلم مضارع ہے نا، امر تو ہے نہیں ہے، یا تو پھر یہ ہے ہی مضارع کیونکہ اس میں یا بھی سلامت ہے اور آگے آپ کا میم پہ پیش بھی آ رہا ہے. تو سلام کرے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ ہیں، یہ حدیث ہے کہ چھوٹا سلام کرے گا کس کو؟ اس میں فیوچر کا بھی میننگ آتا ہے نا، فیوچر کا بھی میننگ آتا ہے نا. جی بڑے کو. والمارو، مارو کون ہے؟ میم را سے مارو. اس کے بارے میں ہم ڈیٹیل پڑھیں گے ابھی. اور یہ اسم الفاعل ہے. ٹھیک ہے، میم را مرہ یا مرو سے مارو. المارو یہ نون ہے، اس پہ الف لام لگا ہوا ہے. مارون اور پھر المارو الف لام لگنے سے. تو یہ ہے آپ کا اسم الفاعل. گزرنے والا علی القائدی. یہ قائد کیا ہے؟ یہ بیٹھنے والا ہے، قادہ سے. ٹھیک ہے، تو جو گزرنے والا ہے وہ کس پہ سلام کرے گا؟ وہ بیٹھنے والے کو سلام کرے گا، اس کے بیٹھنے والے. والقلیل، اور جو چھوٹا ہے وہ یعنی چھوٹا گروہ کوئی ہے وہ گزر رہا ہے. ٹھیک ہے، یا کوئی چھوٹا گزر رہا ہے گروہ جماعت، تو وہ بڑی جماعت کو سلام کرے گی. مثلا کچھ لوگ گزر رہے ہیں نا، پہلے تو اکیلے کا بتا دیا نا، اب یہ بتایا کہ کچھ تھوڑے لوگ گزر رہے ہیں تو وہ زیادہ بڑی جماعت جو ہے اس کو سلام کریں گے. ان کے پاس سے گزر رہے ہیں یا ان کے اوپر پیش ہوئے ہیں، آئے ہیں، چھوٹی جماعت آئی ہے، بڑی جماعت پہلے سے بیٹھی ہے تو اس کو وہ سلام کرے. تو یہ سلام کے حد المارو سمجھ نہیں آیا. آئے گا فکر نہیں کریں، آئے گا، تھوڑا سا صبر کر جائے. جی ٹھیک ہے، ابھی آئے گا، سب ڈیٹیل آئے گی.
تو پوری جی جی ڈیٹیل بتاتے ہیں، میں خود تھوڑا سا بتا رہی ہوں کہ کچھ آئیڈیا ہو جائے کہ حدیث میں کیا ہے. تو وہ سلام کے آداب یہاں پہ نا سکھائے جا رہے ہیں کہ سلام کیسے کرنا چاہیے. ٹھیک ہے، ہمیں کوئی ہمارے بچوں میں تمیز نہیں ہوتی. بچوں کو تمیز تبھی آتی ہے جب ہم آپ خود پہل کریں، ان کو سکھائیں کہ کیا سلام کرنا ہوتا ہے، اور ان کو بچپن سے عادت ڈالی جائے تو پھر ان کو عادت پڑ جاتی ہے، پھر ان کو پتہ ہوتا ہے کہ ہم نے بڑوں کو سلام کرنا ہے. ٹھیک ہے، ورنہ بڑے ہی ان کو سلام کرتے رہتے ہیں، ان کو ساری زندگی وہ پریکٹس نہیں ہوتی، بھول جاتے ہیں. پھر بتایا گیا ہے کہ یہ حدیث جو ہے متفقن علیہ ہی ہے. متفقن علیہ ہی کا میننگ ہوتا ہے ای کا مطلب ہوتا ہے یعنی. رواہ البخاری ہے، وہ مسلم ہے. ٹھیک ہے، اس کو روایت کیا ہے کس نے؟ بخاری نے، امام بخاری نے اور مسلم دونوں نے اس کو روایت کیا ہے اس حدیث کو. اور یعنی یہ دونوں جو اتھینٹک کتابیں حدیث کی بخاری اور مسلم میں موجود ہے یہ. چلیے جی، ابھی نیکسٹ آ رہے ہیں، کوئی پڑھے؟ عائشہ پائیں گی، تھوڑا پڑھیں گی؟ اچھا کبرا آپ آ رہے ہیں، آپ کا مائک اوپن ہوا ہے. جی السلام علیکم ورحمۃ وعلیکم اللہ السلام وبرکاتہ. ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پڑھیے. شرح المفردات. شرح المفرداتی. شرح المفرداتی. کون سا مرکب بن رہا ہے آپ کو پتہ ہے؟ سلمہ، یہ مرکبہ توصیفی، مرکبہ اضافی بن رہا ہے. اضافی بن رہا ہے، اور آپ نے یہاں پہ جی زبر لگائی تھی. زبر لگانے کی کوئی ریزن نہیں تھی نا ہمارے پاس. ٹھیک ہے، اور دوسرا جی یہاں پہ شرح المفردات، مفردات جو ہے یہ مذکر ہے یا مؤنث ہے؟ یہ مؤنث ہے، جمع سالم ہے. مؤنث نہیں ہے. دیکھیں یہ یاد رکھیں، پہلے بھی بتایا ہے کہ آتا ہے اس کا. الف تا والا ہر لفظ جو ہے اس کا یہ مطلب نہیں ہوتا کہ وہ گول تا سے بنا ہوا ہے، گول تا والے لفظ سے بنا ہے. مفرد جو ہے یہ مذکر ہے. ٹھیک ہے، اور ٹھیک ہے، جیسے آپ پڑھتے رہتے نا، جی پڑھتے ہیں آپ فراغاتن. یہ فراغاتن جو ہے یہ خالی جگہ کو بولتے ہیں نا، ہے نا؟ تو اس کا جو جی واحد جی ہے وہ بھی مذکر ہے، اس لیے اس کی جو جمع آتی ہے وہ مذکر ہے. حالانکہ اس کی بہت ساری مثالیں ہیں، جیسے مرفوع، مرفوعات، منصوب، منصوبات، مجرور، اسی طرح مفرد، مفردات. تو ان کے واحد کو دیکھنا ہوتا ہے کہ اگر واحد مذکر آ رہا ہے تو پھر آپ کا الف تا والا لفظ مذکر ہوگا. تو ضروری نہیں ہے کہ ہر الف تا سے آنے والا لفظ جو ہے وہ مذکر ہی ہو، وہ مؤنث ہی ہو، مذکر بھی ہو سکتا ہے. اس کے واحد پہ جانا ہے آپ نے. تو مفرد میں کوئی علامت نہیں ہے مؤنث کی، اس لیے یہ مذکر ہے، تو آپ کا مفردات بھی آپ کا مذکر ہے. اس کا آگے آئے گا تو میں آپ کو وہاں پہ جی اس سمجھا کا دوں. ٹھیک ہے، سمجھ آ گئی نا؟ ٹھیک ہے. یہ صرف آپ کا ریویژن تھا، جی آپ جی کو پتا تھا، صرف بھول جاتے ہیں ہم، چیزیں پکی نہیں ہے نا ابھی، یہ اس لیے. بات ہے. آگے. سلم فلان علی فلان، فلاں نے فلاں پر سلام کیا. ٹھیک ہے. قال لہو، اس نے اس سے کہا، السلام علیکم، تم پر سلامتی ہو. والمضارع یسلم، اور اس کا مضارع یسلم ہے. والامر سلم، اور اس کا امر سلم ہے. سلم. المارو، سلم کا مطلب جی کیا ہوگا پھر؟ تو سلام کر. تو سلام کر. ٹھیک ہے نا، سلم یعنی اس میں انت ضمیر ہے، اور سلم سلام کرو. سلم جی سلام یہ ماضی ہے، یہ مضارع ہے، اور سلام کے ساتھ ہمیشہ یہ ریڈ کلر میں آ رہا ہے، اس کے ساتھ صلہ آتا ہے اللہ کا. اور یہ سلام کرنے کا جو معنی آتا ہے السلام علیکم، وہ آتا ہے باب تفعیل سے. سلم یسلم تسلیم، اسی سے امر بنا ہوا سلام کرو. آگے. المارو، المارو گزرنے والا. الذی یمشی و یمر، وہ جو چلتا ہے اور جو گزرتا ہے. بالکل، جو گزرتا ہے. القائد، بیٹھنے والا. الجالس، بیٹھنے والا. اصل میں یہ اس کا میننگ بتایا جا رہا ہے. میننگ، ہاں بالکل. القلیل، تھوڑا. ضد الکثیر، کثیر کی ضد ہے. ہاں بالکل. تو اس میں ہم جانتے ہیں یہ سارے ورڈز. مارو ہمارے لیے نیا ہے، اس کا روٹ ورڈ میم را ہے،
ٹھیک ہے. اور اس کا ماضی جو بنے گا مرہ، مر جو ہو جائے گا مرہ یمرو. ابھی انہوں نے یمرو یہاں پہ بتا دیا، یہ مضارع ہے. ٹھیک ہے. مرہ وہ گزرا، یمرو جو گزرتا ہے. ٹھیک ہے. یہ تو یمشی مشا، یمشی سے روٹ ورڈ میم شین یا ہے، مشا تینوں پہ زبر آئے گی، مشا ماضی بن جائے گا. مشا یمشی، مشا یا ہوتا ہے بٹ یا پہ ہم نہیں لگاتے، مشا ہی پڑھتے ہیں اس کو. ٹھیک ہے. بلکہ الف پڑھا جاتا ہے مشا. اور یمشی یو نہیں ہوتا بلکہ یمشی ہوتا ہے. دیکھیں اس کے اوپر پیش نہیں آ رہی، ویسے تو مضارع میں پیش آتی ہے، یہاں پہ ماضی میں زبر آتی ہے، لیکن یہاں پر لکھا نہیں جاتا کچھ بھی. تو یہ ہو گیا مرہ یمرو، یہ باب نصر سے ہے یمرو. اور یمشی مشا یا یمشی یو باب دربا یضربو سے. اب پتہ کیسے چلتا ہے باب کا؟ یہ جو مڈل لیٹر ہوتا ہے نا، اس کے اوپر حرکت دیکھ لیا کریں مضارع کے اندر، اس میں آپ کو پتہ چل جاتا ہے کہ یہ آپ کا باب کون سا بن رہا ہے. اگر یہاں کسرہ آ رہا ہے تو ذرا دربا یضربو سے ہوگا، اور تو کوئی باب نہیں بنتا. اس طرح حسیبہ یحسبو بنتا ہے بٹ اس میں تو بہت کم باب آتے ہیں، تو اس سے تو نہیں ہو سکتا. القائد قاعدہ، ہم نماز میں بھی قاعدہ کہتے ہیں. قائد ایک قائد ہوتا ہے لیڈر، بٹ یہاں پہ لیڈر کے معنی نہیں آ رہے، قائد اعظم کے معنی نہیں آ رہے، قائد کے معنی نہیں آ رہے. یہاں پہ بیٹھنے کے قاعدہ سے معنی، روٹ ورڈ ایک ہی ہوتا ہے. ٹھیک ہے. لیکن میننگ جو ہوتے ہیں وہ ہر جگہ پہ ڈیفرنٹ ہو جاتے ہیں. لیڈر، اور یہاں پر میننگ ہے الجالسو بیٹھنے والا، قاعدہ کرنے والا. القلیل تھوڑا، قلت سے ہے. اور ضد الکثیری زیادہ کی ضد ہے یہ. اچھا جی، اب آگے ہیں. چلیے آپ ہی پڑھ لیجئے. جی. ایضاحاتی نحویتی، ہاں، اس میں مجھے نہیں سمجھ آیا تھا اس کا کیا میننگ میں بنے گا. میں بتاتی ہوں، پوری ڈیٹیل کروں گی، پورا اس کا ڈائسیکشن کریں گے. آپ اس میں دیکھیں، آپ یہاں پہ زیر لگانے کی کوئی وجہ نہیں ہے. ٹھیک ہے. اور دوسرا اس کے اوپر ایک حرکت لگانے کی کوئی وجہ نہیں، کیونکہ الف لام آ ہی نہیں رہا. ٹھیک ہے. تو یہ تھوڑا سا مشکل ہوتا ہے، لیکن بعد میں آپ کو اتنی پریکٹس ہو جائے گی اس کی کہ آپ خود ہی کچھ لفظ یہ چھوڑ دیتے ہیں، کہتے ہیں کہ ہم خود لگائیں ان کے اوپر. تو اس کے اوپر دو پیش آئیں گے، ایداحاتن نحویتن. اب اس میں یہ واحد مؤنث آ رہا ہے اور یہ جمع آ رہی ہے، اور اس کی وجہ تو آپ کو پتہ ہی ہے نا. اس کی وجہ آپ کو پتہ ہے کہ یہ اگر غیر عاقل کی جمع ہو تو اس کی صفت یا خبر یا جو بھی ہے، یہاں پہ تو خیر صفت ہی بن رہی ہے، صفت ہی بن رہی ہے نا، مرکب توصیفی بن رہا ہے. اسی کے اوپر الف لام لگا دیں تو یہ جملہ اسمیہ بن جائے گا. اسی کو معرفہ کر دینا تو اس کو نکرہ رہنے تو یہ جملہ اسمیہ بن جائے گا. بٹ یہاں پر ابھی الف لام نہیں ہے تو یہ بھی نکرہ ہے، یہ بھی نکرہ ہے، تو یہ دونوں آپ کے کیا ہو گئے؟ مرکب توصیفی بن گئے. صفت جو ہے واحد مؤنث آ رہی ہے کیونکہ یہ غیر عاقل ہے، اور اس کا روٹ ورڈ جو ہے وہ ہے واو دواد ہا وضحا. اب آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی کہ اس کا میننگ کیا ہوگا. وضاحت کرنے میں ہاں، آئے گا. وضاحت کرنا اردو میں بھی بولتے ہیں نا، تو وضاحت. جی. اچھا، نحوی وضاحتیں، یہ مطلب ہو گیا اس کا. ٹھیک ہے نا. ایضاحات نحویت تو ہو گیا، تن ہوگا. یہاں پہ دو پیش آئیں گے، ایک پیش لانے کی کوئی وجہ نہیں ہے. ایک پیش تب آتی ہے جب غیر عاقل ہے ہو، الف لام ہو، مضاف بن رہا ہو، یا پیچھے یا آ رہی ہو، تو یہاں پہ تو کوئی وجہ نہیں ہے، ایسے تو تنوین لگائیں گے، اس کی صفت بن رہا ہے. اچھا آگے پڑھیے. یسلم الصغیر علی الکبیر، کبیر، سلام کرتا ہے یا کرے گا چھوٹا بڑے کو. نہیں وہ حکم دے رہے ہیں نا، سلام کرے گا. ٹھیک ہے. حکم اس لحاظ سے ہے کہ حدیث ہے، اور حدیث تو ہوتی ہے حکم ہے. یہاں کوئی فعل امر نہیں آ رہا، لیکن یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، اور ان کا فرمان کیا ہے؟ وہ حکم ہی ہوتا ہے نا. تو وہ اللہ کی طرف سے ہوتا ہے، تو ظاہر اپنی طرف سے تو نبی کو کچھ بھی نہیں کہتا. تو یہ یسلم الصغیر علی الکبیر. ٹھیک ہے. تو آگے پڑھیے. سلام کرے گا چھوٹا بڑے کو. ہاں، اللہ ضرور آئے گا یسلمو کے ساتھ. ٹھیک ہے نا. اب جیسے کہتے ہیں نا سلم تو، میں نے سلام کیا، اب یہ آگے آ بھی رہا ہے، میں آپ کو سلم تو ہوگا سلم تو، سلم سے نا سلم تو، اللہ ضرور آئے گا صلہ. ٹھیک ہے نا. یہاں تو بیچ میں صغیر آ گیا ہے نا فائل کے طور پہ،
لیکن اگر میں فائل کو بعد میں لاتی ہوں سلمت علی امی، میں نے اپنی امی کو سلام کیا، ٹھیک ہے نا، یا علی ابی، تو یہ بعد میں آئے گا، اور یہ اللہ جو ہے اس کے ساتھ صلہ مل کے آئے گا۔ اب یہاں بھی صلہ آ رہا ہے، لیکن یہاں پہ یسلم الصغیر سلام کرے گا یا کرے، کیونکہ حکم ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا، تو الصغیر علی الکبیر، بہرحال اس نے آنا ہی آنا ہے اس کے ساتھ، جہاں بھی آئے، شروع میں آیا تو میں یہ نہیں کہہ سکتی سلمت امی علی، یہ غلط ہو جائے گا، تو میں کیا کروں گی سلمت علی امی، سلمت علی ابی، اور سلمت علی امی، چچا کو سلام کیا۔ تو جس کو بھی آپ نے کرنا ہے علی المدرسی، علی المدرستی، مدرستی، کچھ بھی آپ نے لگانا ہے تو آپ لگا سکتے جی ہیں۔ اچھا جی، آگے تقولو، تقولو جیسے نمبر تم 1 کہتے ہو، سلمت تقولو کا علی مطلب ہے تقولو جیسے تم کہتے ہو، ایز یو سے، ٹھیک ہے نا، ٹھیک ہے ٹھیک ہے۔ جیسے کہا جاتا ہے۔ سلمتو، نمبر 1 سلمت علی المدرسی، میں نے ہم، سلام کیا استاد کو، ہم، یہاں پر انا کی ضمیر اس کے اندر مستتر ہے، بالکل بالکل، اس کی سلمت کے اندر سلامہ کی پوری ماضی کی گردان چلے گی نا، مضارع کی بھی جی چلے گی، ماضی کی بھی، پھر امر کی بھی چلے گی، تو اس طرح یہ پوری جی گردان چلتے ہوئے یا نا ضمیر کی صیغہ ہے، ٹھیک ہے۔ آگے، لما لا تسلموا علی زملائک، ہم، کیوں نہیں تم سلام کرتے اپنے کلاس فیلوز کو؟ کلاس فیلوز کو بہت سارے ہیں، زملائی، اب جی زملائی جو ہے نا، اس میں زیر آنے کی ایک وجہ تو یہ ہے کہ مضاف بن رہا ہے، ٹھیک ہے، جی اور زملائی ویسے کیا کون سا وزن ہے؟ فعلائی فعلاؤ ہوتا ہے نا، ٹھیک ہے نا، اس کا جی وزن تو فعلائی ہوگا لا کی وجہ سے نا، تو ویسے فعلاؤ جو وزن ہوتا ہے وہ آپ کا غیر منصرف کا وزن ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ جی اب غیر منصرف کا یہ ہوتا ہے کہ زملاؤ، زملا آ، زملا آ، تو جو غیر منصرف ہوتا ہے وہ زیر تو لیتا نہیں ہے، ٹھیک ہے، زیر نہیں لیتا نا، غیر منصرف آدم و آدما، آدما، زیر نہیں لیتا وہ، جس کے پر تنوین نہیں آتی زیر بھی نہیں آتی، تو اب یہ آپ کا زملائی کیوں آیا ہے؟ اللہ کی وجہ سے۔ نہیں، وہاں بھی تو آپ لگاتے ہیں، جیسے میں کہتی ہوں من پاکستان، تو پاکستانہ پہ زیر تو نہیں آتی، غیر منصرف ہے اچھا یہ پاکستان۔ مضاف اور مضاف الیہ بن رہا ہے نا؟ جب بھی آپ کا غیر منصرف، مضاف الیہ وجہ نہیں ہے، وجہ یہ ہے، اس کو یاد کریں اور نوٹ کریں کہ غیر منصرف جب بھی مضاف بنتا ہے جی اس کے نیچے تو کسرہ وہ آ کسرہ جاتا لے لیتا ہے، ہے، کسرہ لے لیتا ہے۔ ایک اور ریزن بھی ہے، اس کو بھی ریپیٹ کر لیں آپ یہاں پہ، دوسری العلی، ریزن، ال لگ جائے تو، اب ال یہاں لے تو یہ لے گا مضاف تو وہ بن رہا ہے کسرہ نا، لے گا۔ لیکن جب ال لگے گا تو اس وقت تو مضاف نہیں بنے گا نا، مضاف پہ الف جی لام نہیں آ سکتا، تو اس وقت وہ الگ سے، یعنی اگر آ رہا ہے نا آپ کا الزملائی آ رہا ہے، ٹھیک ہے، تو اس وقت جو الف لام آ رہا ہے اس کے اوپر معرفہ آ رہا ہے تو پھر آپ زیر لگا سکتے ہیں، ٹھیک ہے، اس وقت وہ جی مضاف جر نہیں کی بن دو رہا ہی ہوگا۔ ریزنز ہیں نا، دو ریزن ہے جاب اس کی، لینے کی صرف دو دو اس میں ریزنز ہیں۔ ایکسیپشن ہے، غیر منصرف میں اسما پہ زیر آنے کے لیے دو ایکسیپشن ہے، ایک ایکسیپشن کہ وہ مضاف بن جائے جملے میں، اور دوسرا کیا ہے، وہ اس کے اوپر الف لام آ جائے، جیسے آپ کا ہوتا ہے نا مساجدو، مساجدہ، مساجدہ ہوتا ہے نا جی مساجدو، مساجدہ، کیونکہ مفاعلہ کا وزن ہے تو وہ غیر منصرف کا مساجدو، مساجدہ۔ اچھا، لیکن اگر ہم کہتے ہیں المساجدو، اس کو معرفہ کر دیتے ہیں تو اس کی پھر گردان کیسے ہوگی، المساجدو، المساجد دا، المساجد دی، المساجد المساجدی، دی ہو جائے گا، سمجھ آ گئی؟ الف لام آ جائے جی گا تو جی غیر منصرف اگر معرفہ بن جائے گا تو اس کے نیچے زیر آ سکتی ہے پھر، اور زیر کب آتی ہے، ایسی تو نہیں آ جاتی، کسی وجہ سے آتی ہے نا، پیچھے کچھ آتا ہے تو لگاتے ہیں، مضاف بھی آگے مضاف الیہ آئے تب وہ بنتا ہے، ایسے نہیں بنتا کہ صرف ہر ایک اٹھا کے مضاف بنا دیں،
آگے مضاف الیہ ہوگا تو مضاف. تو یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں جو اس بک میں ریویژن ہو رہی ہیں آپ کی. تو لیما کا مطلب ہوتا ہے وائے. لا تسلمو، وہی یسلمو جو ہے لا تسلمو. اب یہاں پہ لا جو ہوتا ہے، لا کے بعد تا آ جائے تو وہ اس میں کیا ہوتا ہے، یہ آپ کا مجزوم ہو جاتا ہے نا، لا ناہیہ ہوتا ہے. لیکن یہاں پہ دمہ نہیں گرا. کیوں نہیں گرا؟ ایک لائن نفی ہوتا ہے نا جو مضارع پر ہاں یہ ماضی لائے پر نفی آتا ہے، ہے تو وہ لائے نفی ہے. لائے حرکت نہیں نفی جو گراتا. ہوتا ہے، ہاں لائے نفی سارے سیغوں پہ آ جاتا ہے، جتنے بھی سیغے ہیں مضارع کے سب پہ آتا ہے اور کوئی ایکٹ نہیں کرتا، کچھ نہیں اثر ڈالتا. لیکن جو دوسرا والا لا ہوتا ہے وہ آپ کا مخاطب کے سیغوں پہ آ کے ان کے اندر سے ان کو مجزوم کر دیتا ہے. اس میں آرڈر ہوتا ہے، اس میں آرڈر نہیں ہے. اس میں تو سوال کیا جا رہا ہے کیوں نہیں تم نے سلام کیا، کس کو؟ اپنے ساتھیوں کو. اللہ کا مطلب پر ہوتا ہے، لیکن جیسے بھی آپ اردو میں پھر صحیح ہو ویسے ترجمہ کرنا پڑتا ہے، تھوڑی چینجنگ لانی پڑتی ہے. مناقشہ آ گیا ابھی انشاءاللہ. مناقشہ آئیں گی عائشہ، آپ آئیں گی تھوڑا سا اگر آپ فارغ ہیں تو. ان کی موونگ چل رہی ہے آج سسٹر، وہ بھی نہیں ہے، ان کے لیے بھی دعا کریں. جی جی چلیے پڑھیں گی آپ. مناشقہ عجب اما مناشقہ، مناشقہ سسٹر. مناشقہ ہاں مفاعلہ، مفاعلہ کے وزن پہ ہے نا مناقشہ، تو مفاعلہ کے وزن پہ ہے مفاعلہ. اور اس کے اوپر آپ کی سورہ مجادلہ آتی ہے قرآن کی، اگر آپ دیکھیں تو مفاعلہ. اچھا جناب، یہ ایک وزن ہے اور یہ کون سا باب بنتا ہے؟ فعلہ یفاعل مفاعلہ. تو جس کو جتنا سمجھ آ رہا ہے اتنا لیتا جائے، جتنا بھی آ رہا ہے چاہے ریویژن کے طور پہ ہی آ رہا ہے کچھ سمجھ، اتنا لے لے، زیادہ اس کو کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اصل چیز ہے ہمارا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان سننا، اس کو سمجھنا. تو مناقشہ کا مطلب ہوتا ہے کہ مذاکرہ کرنا نا. تو ابھی ہم نے حدیث تو پڑھ لی، ورڈز میننگ بھی کر لیے، ٹھیک ہے. اضاءات النحویہ بھی کر لیے نا، اس میں وضاحتیں تھی، ناوی وضاحتیں، تو وہ ہم نے کر لی. تو ابھی ہم یہاں پہ مناقشہ کریں گے. چلیے پڑھیے. عجب عما یاتی، ویری گڈ. میننگ کیا ہوگا؟ عجب جواب، عجب جواب دیجئے. اما ہاں اما یاتی جو نیچے آ رہے ہیں ان کے بارے میں جواب دیجئے. یعنی جو سوال آ رہے ہیں نا، سوال نمبر 1 آ رہا ہے، 2 آ رہا ہے، تو ان کے آپ نے جواب دینے ہیں. اما ان یہ ہوتا ہے ان پلس ما، 2 کا یہ مجموع ہے، مرج کیا ان پلس ما. تو یہ جب ما اور نون اور میم اکٹھے آتے ہیں تو پھر تشدید لے لیتے ہیں، نون غائب ہی ہو جاتا ہے، نون اس کے اندر ہے. اما اس لیے ہم جو ہے نا اس میں یہاں پہ وہ کرتے ہیں نا، کیا کرتے ہیں، ادغام کرتے ہیں، کیا کرتے ہیں، غنہ کرتے ہیں. تو تبھی غنہ ہوتا ہے کہ نون یہاں پہ چھپا ہوا ہے اس کے اندر. اما یاتی، اتا یاتی، اس کا ماضی ہے اتا، 3 لیٹر سے بنا ہوا ہے. اچھا یہ والا اتا اصل میں یہ اتا یا ہے، 3 ہی لیٹر ہے، لیکن جب یا پہ زبر ہوتی ہے تو اس کو ہم پیچھے کر دیتے ہیں نا، تو وہ کھڑی زبر بنا دیتے ہیں. ایک زبر یہاں پہ تھی تا پہ اور ایک زبر تھی یا پہ، تو اس دونوں زبروں کو ہم نے کھڑی زبر بنا کے تا پہ ڈال دیا، تو اس طرح یہ عطا بن جاتا ہے. عطا کا مطلب ہوتا ہے عطا یاتی، یہ مضارع بنا ہوا ہے. تو عطا یاتی کا مطلب ہوتا ہے آنا، ٹھیک ہے نا، آنا میننگ ہوتا ہے. اور اما یاتی جواب دیجئے ان کے بارے میں جو آ رہے ہیں، فالوئنگ میننگ ہوتا ہے اس کا، فالوئنگ، آنسر دا فالوئنگ کوسچنز، ٹھیک ہے انگلش میں. کوسچن نمبر 1 کیا ہے؟ من الذی یبدأ بالسلام. تو کیا ہوگا جواب؟ بہت آسان ہے، من کو نکال دیں. من کوسچن کے لیے یہ من ہے، ٹھیک ہے. اگر اس طرح لکھا اور آپ زیر دیکھیں نا، بعض دفعہ ڈلی ہوئی بھی نہیں ہوتی. تو کوسچن کے لیے من نہیں آتا، من اگر آئے کوسچن کے لیے تو اس کے آگے اینا بھی آتا ہے، ٹھیک ہے. تو یہ ہمیشہ کوسچن کس سے ہوتا ہے؟ من سے ہوتا ہے.
تو من کو جب ہم نے ملانا ہوتا ہے کہ تو ہم زیر دیتے ہیں من الذی یبدأ بالسلام. تو بدآ اس کا روٹ ورڈ با دال حمزہ ہے. بدآ یبدأ شروع کرنا بالسلامی. تو کون جو ہے وہ شروع کرے گا سلام سے. سلام میں یعنی پہل کون کرے گا؟ تو کیا ہوگا جواب اس کا؟ من کو نکال دیں گے. اللہ زی سے شروع کریں گے یا یبدأ سے شروع کریں گے؟ یبدأ ہمیشہ فعل سے شروع کرتے ہیں. اگر آپ یہاں سے شروع کریں گے تو جملہ اسمیہ بن جائے گا. ٹھیک ہے، تو یبدأ بالسلامی کیا ہوگا؟ کون سلام میں پہل کرے گا؟ المسلموں، ہر مسلمان. نہیں، جو آپ نے اس کے جواب میں آپ نے حدیث پوری پڑھ دینی ہے. یبدأ بالسلامی پوری جو حدیث ہم نے پڑھی ہے وہ ہم نے یہی پڑھا ہے نا پوری حدیث میں. یبدأ بالسلامی میں آپ کو دکھا دیتی ہوں، یہ دیکھیں. تو یبدأ بالسلامی، سلام کا آغاز کون کرے گا؟ یسلم الصغیر اس بلکہ یبدأ سلامی لکھنے کی بھی ضرورت نہیں ہے، آپ پورا یسلم الصغیر علی الکبیر اس کے جواب میں پوری حدیث پڑھنی ہے، آپ نے یاد کرنی ہے. کون سلام کس طرح سے سلام کرے گا نا. تو پھر اس کو ہم نے کیا کرنا ہے؟ من الذی یبدأ بالسلام یسلم الصغیر علی الکبیر والمار علی القاعد والقلیل علی الکثیر. ٹھیک ہے، تو یہ پوری آپ نے حدیث پڑھنی ہے جواب میں. اس کے بعد ہم کوشچن نمبر 2 دیکھ لیتے ہیں. کوشچن نمبر 2 ہے ہمارا اصحیح. ہاں یہ پڑھیے. اصحیح ام قطع ما یأتی. اصحیح ام خطأ ما یأتی، جو نیچے آ رہے ہیں صحیح اور غلط کا انتجاب کرے، عطا کرے. کیا نیچے آنے والے جو ہیں وہ صحیح ہیں یا غلط ہیں، بس یہ مطلب ہے اس کا. جی پڑھیے. الصغیر یسلم علی کبیری. علی الکبیری. علی الکبیری. الصغیر یسلم. اب یہ کون سا جملہ ہے؟ مجھے پہلے یہ بتا دیں جملہ کون سا ہے یہ؟ اسمیہ یا فعلیہ ہے؟ اسمیہ ال سے شروع ہوگا. ہاں اسمیہ ہے، اسم سے شروع ہو رہا ہے تو یہ اسمیہ ہے. اور اس کا یہ مبتدا بن رہا ہے، شروع ہو رہا ہے جس سے جملے کی ابتدا ہوتی ہے وہ مبتدا ہوتا ہے، اور آگے کیا ہوتی ہے؟ یہ پوری خبر ہے. یسلم علی الکبیری، یہ جملہ فعلیہ ہے، یہ خبر بن رہی ہے. ٹھیک ہے، تو اب یہ کیا کہہ رہی ہیں کہ صغیر چھوٹا جو ہے وہ سلام کرے گا کس کو؟ بڑے کو. یہ صحیح ہے یا غلط ہے؟ صحیح ہے. صحیح ہے نا، تو رائٹ کا نشان لگا دیں. چھوٹے کو ہی بڑے کو سلام کرنا چاہیے. آگے کیا ہے؟ الکثیر. الکثیر یسلم علی القلیل. یسلم کے ساتھ چاہے وہ ماضی آئے، چاہے مضارع آئے، چاہے وہ امر آئے، سب کے ساتھ اللہ کا صلہ ضرور لگنا ہے. ٹھیک ہے، فعل آ گیا یہ والا اس باب سے تو پھر اللہ کا صلہ لگے گا. الکثیر یسلم علی القلیل. اب یہ رائٹ ہے کہ رانگ ہے؟ اس کا میننگ آپا؟ ہاں، جو کثیر کا مطلب ہوتا ہے جو زیادہ لوگ ہوں گے وہ سلام کریں گے. علی القلیل کن کو؟ چھوٹوں کو، تھوڑوں کو. یہاں تعداد کی بات ہو رہی ہے، یہاں پر عمر کی بات ہو رہی تھی، یہاں پر تعداد کی بات ہو رہی ہے. تو اب بتائیے جو زیادہ لوگ ہیں وہ تھوڑے لوگوں کو سلام کریں گے یا تھوڑے جو ہیں وہ زیادہ لوگوں کو کریں گے؟ تھوڑے زیادہ لوگوں کو کریں گے. ہاں، تو یہ رانگ ہو گیا نا، اس کو رانگ کر دیں گے. آگے کیا ہے؟ المار یسلم علی القائد. المارو آپا میننگ؟ المارو کا میننگ ہوتا ہے گزرنے والا، چلنے والا، چلنے والا. گزرنے والا سلام کرے گا بیٹھنے والوں پر. ہاں، تو جیسے کچھ لوگ بیٹھے ہوتے ہیں نا کہیں پہ
رستے میں کئی لوگ بیٹھے ہوتے ہیں، رستوں میں بیٹھنا تو نہیں چاہیے لیکن ہمارے تو پاکستان میں جگہ جگہ بیٹھے ہوتے ہیں، خاص طور پہ وہاں بیٹھے تو جہاں عورتوں نے گزرنا ہوتا ہے، وہاں ضرور جمگٹا لگا ہوتا ہے. تو اب یہ جو بیٹھے ہوئے ہیں ان کے اوپر سے کچھ مرد اگر گزر رہے ہیں پاس سے تو وہ جو گزرنے والے ہیں وہ ان بیٹھے ہوئے کو سلام کریں گے، ٹھیک ہے نا، ان کو سلام جی کریں گے. ٹھیک. تو المارو تو اس کا صحیح. مطلب ہوتا ہے یمشی یا ہاں، تو اس کے ہم نے 2 میننگ پڑھا تھا نا، یمرو یا اس کا میننگ جو تھا یمشی بھی تھا، دونوں تھا، چلنے والا یا گزرنے جی والا. یسلم علی القائدی بیٹھے ہوئے کو سلام کرے گا، چاہے ایک بیٹھا جی ہوا ہے، چاہے 2 بیٹھے ہوئے ہیں، چاہے 4 بیٹھے ہوئے ہیں، گزرنے والے جو ہیں وہ بیٹھے ہوئے کو سلام کریں گے. ٹھیک ہے، چلیے جی. القائد یہ کیا یسلم ہوا پھر، یہ کیا ہوا پھر، یہ صحیح ہے، صحیح ہے. ہاں یہ صحیح ہے، بیٹھوں کو سلام کریں گے. آگے القائد یسلم علی الماری، بیٹھنے والے سلام علی الماری، کریں گے چلنے والے، چلنے والے کو. بیٹھنے والے سلام کریں گے چلنے والوں پر. تو کیا ہوگا، رائٹ رانگ؟ رانگ کا یہ رانگ ہے، ہاں رانگ ہے کیونکہ وہ نہیں سلام کریں گے. ٹھیک ہے، اب جی. یہاں پہ کچھ اور بھی دیے ہوئے بلینکس لیکن جملے ختم ہو گئے ہمارے. اچھا جناب، اس کے بعد آگے آئیے، آگے کچھ اور کوئی اور پڑھ لے، پریکٹس ہو جائے کسی کی. اچھا فیروزہ آئی ہیں، فیروزہ آپ کا کہاں تک پہنچا؟ ہم آپ کے لیے ابھی دعا بھی کر رہے تھے، میں نے آپ کا نام لیا تھا تھوڑی دیر پہلے. آج آپ کی سرجری، آج آپ کی سرجری ہے نا؟ نہیں کل ہے، کل، اچھا کل فرائیڈے کو ہے، فرائیڈے کو ہے. اچھا صحیح ہے، صحیح ہے، صحیح. چلیں اللہ تعالیٰ آپ کے لیے آسانیاں فرمائے. چلیے تو آج کی کلاس آپ نے کہا تھا میں تھرسڈے کو شاید کلاس لے لوں، تو مجھے تھا شاید پتہ نہیں آپ کی سکتی. اوکے اچھا، آپ پڑھیں گی، آپ پڑھیں گی جی فیروزہ؟ میں پڑھتی ہوں. پڑھیں. جی جی. من الصحابی الذی روى هذا الحدیث، کس صحابی نے اس حدیث کو روایت کیا ہے؟ یسلم الصغیر علی الکبیر، سلام کرے چھوٹا بڑے کو. تو میں نے سنا نہیں، میں ابھی جوائن ہوئی نا. کون سے صحابی نے اچھا روایت کیا؟ یہ صحابی جو ہیں یہ انس رضی اللہ تعالیٰ ہوا، انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ، جنہوں نے اس کو روایت کیا نا. اللہ زی روا، یہ ماضی ہے، روا یا ہے یہ، ٹھیک ہے، لیکن اس کو پڑھیں گے کیا، روا. اللہ زی روا حاذ الحدیث انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ. انس، حضرت انس کون تھے؟ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس رہتے تھے نا. ہاں بچپن میں ہی آ گئے تھے نا، تو بچپن میں ہی آ گئے تھے. اور پھر یہ اوپر تو وہ ابو ہریرہ لکھ رہا ہے یہاں پہ نا. ہاں یہ پتہ نہیں کیوں لکھا ہوا ہے، لیکن اس کی روایت تو انس نہیں. اچھا میرے خیال مجھ سے غلطی یہ ہوئی ہے، حدیث کے مجھ سے اوپر جو ہے وہ حضرت ابو ہریرہ لکھا ہوا ہے. اچھا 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 اچھا، صحیح ہے صحیح ہے. وہ میرے خیال میں نیکسٹ کوئی حدیث ہوگی میں بھی نا. تو جی ہاں یہ ابو ابو ہریرہ، ہریرہ کی ہے. یا میں نے کہیں اور کوئی حدیث پڑھ لیا آج. من الصحابی الذی روا حاذا الحدیث، تو الذی روا حاذا الحدیث، روا جو ہے یہ ماضی ہے، حاذا الحدیث یہ مفعول بنے گا، اور روا کے اندر جو ہوا ضمیر ہے وہ آپ کے الذی کی طرف جا رہی ہے، بلکہ ہاں یہ اسی کی طرف جاتی ہے، اسم موصول کے مطابق ہی ہوتی ہے، اس کو ضمیر عائد کہتے ہیں. اور یہ اگر نہیں ہوگی نا صلے میں تو پھر یہ کنیکٹ نہیں ہوں گے آپس میں دونوں. تو ان کو کنیکٹ کرنے والی جو حدیث ہوتی ہے، جو ضمیر ہوتی ہے اس کو ضمیر عائد کہتے ہیں. اور بالکل وہ اگر یہاں پہ اللہ زینہ ہے تو وہ جمع کی ہوگی، اگر یہاں اللہ تی ہے تو وہ مؤنث کی ہوگی. تو اس کے اندر ضمیر ہوتی ہے جو اس کی طرف جاتی ہے. تو یہاں پہ ہوا ضمیر ہے وہ آپ کی فاعل بن رہی ہے اس فعل کا، اور حاذا الحدیث جو ہے یہ مفعول بھی بن رہا ہے. تو آگے نام لکھنا ہے، تو اس کو ہم ان شارٹ ہوا بھی کر سکتے ہیں، ہوا ابو ہریرہ، ابو ہریرہ مضاف الیہ ہے نا. ابو ہریرہ تو یا تی نہیں بولیں گے، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اور الذی روا حاذا الحدیث ابو ہریرہ، اس طرح سے بھی لکھ سکتے ہیں. اچھا یہ حدیث انہوں نے بتائی ہے، یہ پوری حدیث ہم نے پڑھی ہے. یسلم
युसल्लिमु الصغير على الكبير، اور اس کے آگے ہم نے 2 جملے اور بھی پڑھے اور وہ جو ہے اس کو پھر آپ دیکھ لیجئے گا، ٹھیک ہے، یا آپ کو جی پڑھ جی کے بتا دوں میں پوری حدیث؟ میں بول دوں، میں پڑھ دیتی ہاں ہوں. اگر آپ کو آتی ہے تو آپ کے پاس کھلا ہوا ہے تو پڑھ لیں. میں نے اوپر سے اوپن کیا ہوا ہے نا، آپ اوپر اچھا بار ٹھیک، بار کر رہے ہیں تو میں پڑھ صحیح. دیتی ہوں. الکثیر یسلم علی القلیل، المار یسلم علی القائد، القائد یسلم علی المار. یسلم الصغیر علی الکبیر، چھوٹا بڑے کو سلام کرے گا. نمبر 2 کیا ہے؟ المار یسلم علی القائد، مارو، جو مرہ یا گزرنے مرو والا سے ہے وہ ہے. مارو ہاں گزرنے یسلم، والا بیٹھے منہ کو کرے گا. ہاں یسلم علل، یسلم علل. یہ حدیثیں چھوٹی چھوٹی یاد ہو جائیں تو اچھی بات ہے، بچوں کو بتانے کے لیے بہت اچھی ہیں. المار، ان کو عربی سے انٹرسٹ بھی پیدا ہوتا ہے بچوں کو. المارو یسلم، آگے کیا تھا؟ علل، یسلم علی القائد. علل قائد. قائد جو ہوتا ہے وہ بیٹھنے والا، جالس سے ہے، اسم الفاعل ہے جی. قائدی. تو یہ نمبر 2 ہو گیا. نمبر 3 والقلیل، القلیل، والقلیل علی الکثیر، اور جو والقلیل. تھوڑے ہیں وہ زیادہ کو سلام کریں گے. والقلیل، چھوٹی جماعت جو ہے یعنی بڑوں کو، بڑی جماعت کو سلام کرے گی. والقلیل یسلم، یسلم بھی تھا یا ایسی تھا؟ پورا ہی آئے گا نا، نہیں، صرف کیونکہ اتنا ہی، والقلیل علی الکثیر، علی الکثیر وہ آ صرف جاتا ہے اتنا بار ہی. بار، کیونکہ واو آ گیا نا بیچ میں. یہاں تو واو نہیں تھا نا جی اس میں، یسلم الصغیر علی الکبیر، یہاں واو نہیں تھا نا. جی، یعنی صرف یسلم شروع میں ہے، دونوں کے ساتھ آگے یسلم نہیں ہے. اچھا دونوں کے ساتھ. والقلیل علی یسلم الکثیر نا، الصغیر. ہاں دیکھا کتنی رعایت، والقلیل نبی صلی علی اللہ علیہ وسلم کے الکثیر. الفاظ دیکھیں آپ، کتنا چناؤ ہے. یعنی واو آ گیا ہے، واو جو عربی میں آ جاتا ہے نا پھر وہ پیچھے چیز یسلم، وہ دورانی کی ضرورت نہیں ہے. صرف آپ نے کیا لکھنا ہے؟ المارو علی القائدی. یسلم علی لکھنے کی پھر ضرورت نہیں ہے، یہ دونوں چیزیں کٹ جائیں گی. المارو، ابھی اللہ تو دیکھیں نا اس میں سیکوینس کتنا آ رہا ہے کہ اللہ تو یاد لانا کرنی پڑے. آسان ہو جائے گی. بالکل ورڈ تھوڑے ہو گئے نا اور ٹائم بھی تھوڑا. اور والقلیل یسلم کاٹ دیں گے علل کثیری. اللہ تو ضرور آئے گا کیونکہ علل کے بغیر وہ علل کثیری ہوگا نا، زیر جی لے گا نا، بالکل. علل کثیری، یعنی فعل ہٹا دیا ہم نے. والقلیل علل کثیری. تو یسلم یعنی یہاں معذوف ہے، یہ جو اللہ آ رہا ہے نا اس کا صلہ ہے اور وہ صلہ سے صرف کام چلا رہے. یسلم گرا دیا، تو اس طرح جگہ بھی بچ جاتی ہے، حدیث بھی چھوٹی ہو جاتی ہے. اچھا پھر ہم نے پڑھا کہ اچھا یہاں پہ تھے نا من ہم. المحدث ہاں الذي أخرجه، آپ بتائیں. من المحدث الذي أخرجه. اچھا کون سے محدث کیا ہوتا محدث ہے؟ نے محدث کو ہم نے ڈسکس نہیں کیا کبھی. محدث ہوتا کیا ہے؟ اس کو اگر روٹ ورڈ نکالیں یہ اور باب کہنے نکالیں. والا، حدیث کو بنایا بیان کرنے والے کو حدیث محدث ہاں کہتے بیان ہیں. اسم الفاعل ہے نا. حدث یحدث محدث، اور پھر المحدث بیان، حدیث کو بیان کرنے والا. تو اور بیان کرنے والے ابو ہے ہاں نا. الذی اخرجہ منل، تو یہ متفقن ہاں علیہ حدیث ہے نا، یہ جو آج ہمیں پڑھی ہے. اچھا متفق علیہ. تو یہ ہے اخرجہ، کس میں سے نکالی گئی ہے یہ؟ اس حدیث کو کس میں سے نکالا گیا ہے؟ اخرجہ البخاری البخاری، ومسلم. البخاری والمسلم. ٹھیک ہے، اخرجہ اچھا نکالا ہے، اس اخرجہ، خرجہ نہیں ہے، یہ اخرجہ ہے، اس کو نکالا ہے. اس نے اس کو نکالا یعنی اخرجہ میں، اخرجہ میں ہوا ضمیر ہے، وہ کدھر جا رہی ہے؟ اخرجہ اس کو الذی نکالا، ہو کی ضمیر تو حدیث کی طرف جا رہی ہے. ٹھیک ہے نا. اور کس نے وہ حدیث پہ اخرجہ یعنی حدیث کو کس نے نکالا ہے؟ نکالنے والے کون ہیں؟ 2 بندے ہیں، وہ آپ کے البخاری والمسلم. ٹھیک ہے، والمسلم ہے. اچھا جی، ہوا یہ اس بھی کا کہہ یہ سکتے بھی ہیں آ سکتا ہے نا، جس نے اس کی تخریج کی ہے، تخریج. یہ ہاں بھی لفظ جو ہے. تخریج کا مطلب بھی وہی ہے نا، لیکن تخریج اخرج یا یخرج، اخراج سے زیادہ صحیح نہیں ہے.
इखराज, क्योंकि ये बाब जो है ना ये आपका बाब इफ़ाल बन रहा है, लेकिन उर्दू में अगर हम कहें तो तखरीज भी कह सकते हैं, किसने उसको निकाला, सही है। या कहाँ से, मुहद्दिस का मतलब है कौन से यानी जो रावी यानी मुहद्दिस जो है उनका नाम बताना है यहाँ पर एक्चुअली, तो हाँ, आपने मुहद्दिस का तो नाम बताना है। बुखारी ने निकाला है, सही। हाँ हाँ, तो ये यहाँ पर रावी जो है वो है, ठीक है, रावी वो जज़ाकल्लाह। हैं, और निकाला किन्होंने है, मुस्लिम ने और अल बुखारी वल मुस्लिम, तो वो मुतफक्कन अलैहि हदीस इन्होंने बताया था, 2 इसके हैं वो, और ये मुहद्दिस का नाम, यहाँ पे आपने मुहद्दिस का नाम बताना है क्योंकि यहाँ मुहद्दिस पूछा गया है, किताब नहीं पूछी गई कि वो मुस्लिम में से निकाली गई है या बुखारी में से निकाली गई है, उन शख्स के नाम बताने हैं जिन्होंने उसको निकाला है, तखरीज किया, जो भी अल्फाज आप समझें। तो चलिए आगे पढ़िए। हाँ जी। मा दिद्दु अस्सगीरी वल कसीरी, मतलब जिद क्या है असगीर की व अल कसीर की, तो ये हाँ आपस में ये जिद। हाँ, हाँ, तो दोनों की आपने जिद बतानी है, तो जिद्दुल सगीरी क्या है? कबीरी, जिद्दु सगीरी इज अल कबीरू, अल कबीरी और अल कबीरू पढ़ेंगे, वल वल कसीरू इज अल कलीलू। अगर जुमला बनाएंगे ना आप, माँ जिद्दुस सगीरी, तो आपका माँ तो हट जाएगा ना, तो जिद्दुस सगीरी, ठीक है, मुदाफ ये हो जाएगा, समझ तो गया, इसका मुदाफ इसका मुदाफ क्या होगा? अल कबीरू, ठीक अल है, कबीरू। कबीरू, ये आप इसकी खबर बनाएंगे, ठीक है। और फिर वाह जिद्दुल कसीरी, कसीरी, अल कलीली, जज़ाकल्लाह। देखिए छोटी छोटी चीजें कितनी ये इम्पोर्टेंट जुमला बन जाता है ना पूरा, ये खबर बन जाएगी अल कबीरू, और ये पूरा मुजिद्दुल, ये मुदाफ मुदाफ का जो मुब्तदा बन जाएगा। तो कंप्लीट जुमला होनी चाहिए जो भी आप बात कर रहे हैं ना। तो यहाँ पर क्या होगा? वजिद्दुल कसीरी, इस कसीर की क्या होगी? कली, अल कलीलु, अल कलीलु, अच्छा, अल वो कली, अल कलीलू करेंगे ना उसको। आप कलीलुन भी कर सकते हैं, लेकिन अल कलीलु भी कर सकते हैं, लेकिन उसके नीचे जेर नहीं लानी, नहीं, उसके नीचे वो जेर वाला नहीं जुमला लानी, क्योंकि वो खबर कि बन रहे हैं ना, तो वो खबर हो जाएगी, वो खबर है ना, तो खबर के ऊपर तो जेर नहीं आती, नहीं आ ठीक है। सकती है। तो यहाँ पे मा मा अन्ना अलमारू, मा माना अलमारू, अलमारू माना तमशी, या मशी जो चलता है ना। माँ को हम निकाल देंगे, मा अनल मारू, अगर इसे आप मुदाफिला बनाना चाहते हैं तो मा अनल मारी भी कर सकते हैं। अब ये जो है इसके ऊपर अलिफ लाम आ रहा है, इसके ऊपर नहीं आ रहा, तो ये इसका मतलब लाजम ये है कि ये आपका मुदाफिला बनेगा, अगर आप इसको जोड़ेंगे तो मुरकब तौसीफ ही नहीं बन सकता। मा अनल मारी कर देंगे ना, रू से, वो तो अलग से लिखा हुआ है इसलिए, तो क्या होगा? माना अलमारी, यमशी, मार यमशी, यमशी व यमुर्रु, यही था ना, यमशी, या ऐ यमशी, जब हमने ये लिख दिया ना मानल मारी, तो फिर ऐ लिखने की जरूरत नहीं है, उसका भी मीनिंग यही होता है, यमशी व यमुर्रु, ये हो जाएगा मर्रा यमुर्रु, यमुर्रु, ठीक है ना, बिल्कुल। तो ये लिखने की जरूरत नहीं, यमशी व यमुर्रु हो जाएगा। और अगर आप सिर्फ ये भी जवाब देना चाहते हैं तो आप सिर्फ यमशी व यमरू भी जवाब दे सकते हैं। अगर इसको साथ मिला के देना चाहते हैं तो फिर माँ को हटा दें, मा नल मारी यमशी व यमरू, मा अनल वो कायदु, कायदु होगा, माना अलकाइदी जालिसु, जालिस, अल जालिसु, बैठने जालिसु, वाला, अल जालिसु बैठने वाला, वो खबर होगी, ठीक है। चलें जी, अब आगे क्या है? नंबर 4, अभी आप आ जाएं यास्मीन, थोड़ा सा पढ़ लें। यास्मीन शायद बिजी हो गई है। अच्छा कुबरा आप कर लें थोड़ा सा। हाँ जी, एक सेकंड में ओपन कर लूं।
جی املا الفراغین فیما یأتی بحرف جر وفعل مناسب. اچھا جی، اب یہاں پر کیا ہے؟ املا الفراغین، ابھی میں نے آپ سے بات کی تھی نا، فراغات کی ہے نا، تو یہ جی آپ کا کون سا ہے؟ یہ والا فراغین واحد ہے، مثنیٰ ہے، جمع ہے؟ فراغات تو جمع تھی نا، عینی ساؤنڈ آ رہی ہے نا، بالکل صحیح بات ہے، یہ فراغات اس کی جمع مثنیٰ تھی، کا. اور یہ جمع میں نے بتایا تھا کہ یہ مذکر ہے، مؤنث نہیں ہے۔ مذکر کیوں ہے؟ کیونکہ اس کا جو واحد ہے وہ آپ کا، اس کا واحد فراغن. نکالیں، الفراغ، الفراغو ہوتا ہے، لیکن یہاں پہ الفراغ کیوں آیا؟ میں کہہ رہی ہوں یہاں نسبی حالت کیوں آ رہی ہے؟ فراغینی، فراغانی بھی تو آ سکتا تھا، فراغینی آ رہا ہے، مثنیٰ کی نسبی حالت آ رہی ہے۔ یہاں پر یہ املاؤ لے یملاؤ بنے سے املاؤ بن گیا. املا تو امر ہے نا، ہاں یہ امر آ گیا، اس کے اندر یہ انتا مفعول ضمیر تو یہاں پر انتا یہ ضمیر فاعل ہو گئی، ٹھیک ہے، ہاں یہ مفعول بن رہا یہ ہوگا، مفعول بننا ہے، تبھی منصوب آیا ہے۔ اس اگر لیے ہم منصوب آ رہا ہے. ہاں، جب بھی آپ فعل امر دیکھیں گے نا تو اس کے اندر ہی ضمیر جو ہوتی ہے وہ آپ کی فاعل بنتی ہے، باہر نہیں دیکھیں تو باہر جو بھی ہوگا وہ نسبی حالت میں ہوگا، چاہے اس کے اوپر آپ زبر آئے نظر نہ آئے، کنچ زیر نظر آ رہی ہے آپ کو، لیکن یہ نسبی حالت ہے، ٹھیک ہے، تو آپ کو پتہ ہے۔ جی تو اب یہ نسبی حالت کیوں آئی ہے؟ کیونکہ یہ اس کا مفعول بن رہا ہے، فراغینی۔ تو اب اس کا واحد کیا بنے گا؟ فراغون بنے گا یا الفراغو بنے گا؟ تو آپ دیکھ رہی ہیں فرا تو یہ جو بھی ہے یہ واحد اس کا مذکر ہے، اس لیے اس کی جمع بھی مذکر ہے، ٹھیک ہے۔ اسی طرح مفردات کا بھی میں نے بتایا تھا، مفردون اور مفردات وہ بھی مذکر ہے، تو یہ بھی اس کی جمع جو الف تا سے بنے گی مذکر بنے گی، کیونکہ یہ لفظ مذکر ہے۔ اگر یہ مؤنث ہوتا نا تو فراغات تئی نہیں ہوتا، یہ ہے نا، جی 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 تئی نہیں ہوتا۔ فیما یاتی بھی حرف جر و فعل مناسب، تو خالی جگہ کو پر کرنا ہے کس سے؟ آنے والی جگہوں کو مناسب حرفوں حرف سے. جر اور فعل سے مناسب فعل سے۔ چلیے اب جی سلام تو سلمت علی الشیخ، الشیخ یسلم علی. علیہ، اچھا، الشیخ یسلم علیہ، میننگ کیا ہوگا اس کا؟ پہلے والے کا ہے سلمت علی الشیخ، میں نے شیخ کو سلام کیا، اور دوسرا ہے الشیخ یسلم علی، شیخ نے مجھے سلام کیا. اچھا، مجھے کا میننگ کہاں سے آ رہا ہے؟ اعلیٰ پلس یا متکلم ہے، مجھ پر. اللہ کے ساتھ یا متکلم آ رہی ہے، اس سے مجھ کا میننگ آ رہا ہے، اللہ پلس یا متکلم دونوں مرج ہو کے یا علیہ بن گیا، صحیح ہے۔ تو جی بہت خیال سے پڑھنا ہوتا ہے، اس کا میننگ بھی پھر اللہ نہیں ہے یہ علیہ، مجھ پر۔ تو الشیخ یسلم، شیخ نے سلام کیا مجھے، ٹھیک ہے، اب یہ ہو جی گیا۔ اس کے بعد نمبر 5، ادخل ادخل کل کلمۃ مما یأتی فی جملۃ مفیدۃ، اچھا، اب یہ جملے آپ نے خود داخل بنانے ہیں، کرو مشق۔ ہر کلمے کو اس میں سے جو آ رہا ہے مفید جملے میں. جو بھی ورڈ آپ کو دیے سلم جا رہے اعلی، ہیں، جی سلم اعلی، سلم طالب علی المدرس. سلم الطالب علی المدرس، الطالب علی المدرس، جو بھی آپ لاتے ہیں نا فاعل یا مفعول، وہ ہمیشہ کوشش کیا کریں اس کو معرفہ لائیں، ٹھیک ہے۔ تو جی اللہ کے بعد علی المدرسی کریں گے، ٹھیک ہے۔ اور ٹھیک ہے. اللہ وہ ہے اصل میں تو وہ مفعول ہی ہے، لیکن جب صلہ آ جاتا ہے تو پھر وہ متعلق فعل بن جاتا ہے، صحیح ہے نا، بات سمجھ جی آئیے؟ ویسے تو مدرس جی مفعول ہے، المدرسہ تھا نا، لیکن چونکہ اس کے ساتھ صلہ لانا ضروری ہے، اللہ کا حرف جر لانا، تو وہ پھر آپ کا متعلق فعل بن جاتا ہے۔ صغیر، جملہ بنائیے۔ جی ضد الصغیر، ضد الصغیر
यहाँ पर इसका कबीर आएगा, अल कबीरी। जिद्दु जिद्दु सगीरी कबीर, कबीरिन आएगा दुस्सगीरी या कबीरुन? सगीरी, सगीरी ये मुरक्कब इजाफी बन के मुब्तदा बन गया और इसके क्या है जी, अल कबीर, कबीरू, अल कबीरी नहीं आएगा, अल कबीरू, अल अल कबीरू। कबीरू। अब यहाँ पे आप गलती कर देंगी ना, फिर आपका ये मुरक्कब तौसीफी बन जाएगा, जेर लगा देंगी, ठीक है, तो जी, फिर जुमले का मीनिंग सही कबीरुन नहीं, आएगा। कबीरू आएगा, ठीक है ना। आगे कायदुन, कायदुन अल मुअल्लिमु कायदुन, हाँ अल मुअद्दिबु यानी उस्ताद कायदुन का बैठा है। मतलब क्या है, उस्ताद बैठा है, ठीक है, बैठने वाला। जी, अल जालिसु, अल मुअल्लिमु कलीलुन अल माउ कलीलुन, क्या बनाया आपने, दोबारा बोलिए। पानी थोड़ा है, मैंने ये बनाया। हाँ अल माउ कलीलुन। हाँ अल माउ, कुछ भी बोल सकते हैं, अल माउ लबन कुछ भी, कलीलन थोड़ा। एक सेकंड में विंडो बंद कर लूं, कंस्ट्रक्शन शुरू हो गई है। अच्छा, अलमाउ कलीलन पानी थोड़ा है, अलमाउ मुब्तदा बन जाएगा, जी, कलीलन आपकी खबर बन जाएगी, ठीक है। बिल्कुल। अच्छा जी, इसी तरह कसीरुन बनाना है। अत्तुल्लाबु कसीरुन फिल फस्ली, हाँ, अत्तुल्लाबु कसीरुन कसीरुन फिल फस्ली, फिल फस्ली। हाँ अत्तुल्लाबु कसीरुन, ठीक है। अत्तुल्लाबु मुब्तदा बन जाएगा, कसीरुन खबर बन जाएगी, फिर फसली उसका मुताल्लिक बन जाएगा। बस इतना जी, सा करना मुतल्लिक होता है, फिल छोटा बन सा जाएगा। बेशक, जैसे अभी आपने बनाया ना अलमाउ कलीलुन, तो इसमें आप देखें तो सही होना चाहिए। जैसे आपने अलमाउ अल कलीलू बना दिया तो मुरकब तौसीफी बन जाएगा, तो एक को मार्फा और एक को नकरा रखेंगे। और जुमला जब बनाना है तो उसका मतलब ये होता है कि कंप्लीट जुमला बनाना है, चाहे आप जुमला फेलिया बनाएं, चाहे आप जुमला इसमिया बनाएं। जुमले दो ही तरह के होते हैं और फिर आगे से उनकी किस्में होती है ना, वो इंशाइया होता है और खबरिया होता है, वो तो बात की बात है, पहले तो जुमला फेलिया और इसमी होते हैं। अच्छा, हदीस को मुकम्मल कर लें। अकमिल हदीस, जी, मैं युसल्लिमुल, ट्राई करूँ? हाँ जी, आप ट्राई कर लें जी आयशा। कर लें, जी कर लें, कर जी कर यास्मीन लें। आप। जी मैंने यास्मीन मैंने पूछा है। आप करें। जी जी अच्छा, आप मुझे इस सवालों का जवाब भी देंगी, ठीक है। आप मुझे ये बताएं कि यहाँ पे ये जेर क्यों आ रही है, अकमलिल हदीसा क्यों आ रहा है ना, तो यहाँ पर एक जेर लगी हुई जी है। ये मुरक्कब इजाफी हो रहा है क्या? नहीं समझ आ रही। ये जेर मुदाफिल है। अकमिल, हाँ, ये अमर अमर है ना। हुक्म दिया जा रहा है। जी, हाँ, मुकम्मल कीजिए अल हदीसा, हदीस को। हदीस को, हम्म, हदीस को। तो ये जेर क्यों लगाई गई है यहाँ पर, ये अकमिल होता है, अमर तो होता है अकमिल, तो फिर यहाँ भी इसे सुकून है, मैम ये यहाँ इसे भी जोड़ने के लिए, जोड़ने के लिए। दो कलमात को जोड़ने के लिए। हाँ, तो कुछ सीखना चाहिए ना, या कुछ रिवीजन भी हो जाए तो बहुत बेहतर होता है, क्लास में आने का मकसद यही होता जी है जी जी कि यहाँ पर आपका सुकून था अकमिल, अमर की निशानी यही है, इकरा वक्तुब, उक्तुब, तो शुरू में हमजा आता है, आखिर में सुकून आता है, तो जब भी आप देखें तो वो अमर होता है। अब अमर के अंदर क्या होता है, फाइल तो उसके अंदर ही मौजूद होता है, अंता होता है जी उसके जी अंदर फाइल, और फिर हदीसा क्या बनेगा, उसका मफूल बन जाएगा, इसलिए इसके ऊपर जबर आ रही है, ठीक है। तो मिलाने के लिए जी जब भी अलिफ लाम आए हमने मिलाना ही मिलाना है, तो फिर मिलाने के लिए हमें जब दो सुकून आ जाए तो जेर देना पड़ता है। अगर वैसे कोई जी यहाँ पे हरकत डली हुई है तो आप उसी हरकत से मिला दें, ठीक है, लेकिन जब सुकून डला हुआ है जी तो आपने जेर से मिलाना है। तो इसमें आगे चलिए। जी। डैश असगीरु, तो ये हदीस में था युसल्लिमु, हम्म युसल्लिमु सगीरु हम्म अलल कबीरी। अलल कबीरी, कबीरू नहीं आएगा, अलल कबीरी, सगीर का ऑपोजिट क्या होगा, कबीरी। अच्छा, वल कबीर, जी, मारू, आला की वजह से कबीरी। वल वल मारू अलल कायदी, अलल वल काइदी। मारू आला लगेगा। हाँ, जी, यहाँ पे काइदी तो लिखा हुआ है आपका पहले से, आपने यहाँ अला तो लगाना है। अला, जी जी हम्म, अच्छा, इसमें ये मुब्तदा बनेगा और ये अलल काइदी खबर बनेगा, ठीक है ना।
یہ اسم جی الفاعل دیکھیں جی یہ مبتدا بن رہا ہے. جی. ہاں والقلیل علی الکثیر. والقلیلو الف لام لگے گا والقلیلو والقلیل. علیلو علی الکثیر. تو یہ حدیث سے 4 ورڈ ہیں اس میں. ٹھیک ہے تو اس طریقے سے اس کو کرنا ہے. یاد کر لیں تو اچھی بات ہے. حدیث ختم ہو گئی ہے. نیکسٹ پڑھنی ہے تو بتائیے نہیں تو میں بند کر دیتی ہوں کلاس. چھوٹی سی یہ بھی ایک ہی پیج کی ہے اور اگر کرنا چاہتے ہیں کیونکہ ہماری پچھلی کلاس مس ہو گئی تھی تو میں سوچی تھی باقی سسٹر سے پوچھیں. میں ریڈی ہوں. ہم۔ میں تیار ہوں. باقی سسٹر سے پوچھیں آپ. فروزہ کیا ہے خیال ہے نیکسٹ حدیث پڑھ لیں؟ جی بالکل پڑھتے ہیں بالکل. باقی کبرا پڑھ لیں. جی میں تھوڑا بیزی ہوں اس وقت. آپ اچھا ٹھیک ہے. ہسبینڈ اٹھ گئے ہیں، ان کو ناشتہ بنانے لگی، اچھا ٹھیک ہے ٹھیک لیکن ہے میں ہیڈ فون لگایا میں سن رہی ہوں. ٹھیک ہے آپ سنیے. اور آپ نے پڑھ تو لیا میں باقیوں سے پڑھوا لیتی ہوں. تو جی میں سن رہی ہوں. عائشہ آپ تھوڑا سا پڑھیں گی آ کے؟ الحدیث الرابع عن رابع انس عن انس رضی اللہ عنہ عن النبی صلی اللہ علیہ وسلم قال يتبع الميت ثلاثة أهله وماله وعمله فيرجع اثنان ويبقى واحد يرجع أهله وماله ويبقى عمله. بہت پیاری حدیث ہے. اور یہ حدیث جو ہے روایت کی ہے انس رضی اللہ تعالیٰ نے. ٹھیک ہے انس رضی اللہ تعالیٰ. ان کی وجہ سے یہاں پہ 2 زیر آ گئے ہیں. ویسے تو انسن ہوتا ہے نا اردو میں بولیں گے تو انسن یعنی ہم اگر بغیر ان کے بولیں گے تو انسن ہوگا. رضی اللہ عنہ تو یہ پورا نام ہے ان کا. لیکن جب ہم ان لگاتے ہیں کہ ان سے روایت ہے. ان کا مطلب ہوتا ہے کہ ان سے روایت ہے. ان النبی صلی اللہ علیہ وسلم وہ فرماتے ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یتبعو. یہاں بھی ان کی وجہ سے یہ حرف جر ہے تو یہ زیر دیتا ہے. یہاں 2 زیر آئے ہیں, یہاں پہ الف لام کی وجہ سے 1 زیر آیا ہے. اچھا جو ہمارے وہ ہوتے ہیں ان کو رضی اللہ تعالیٰ کہتے ہیں عنہ, اور جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے صلی اللہ علیہ وسلم. قال یتبع المیت ثلاثۃ. یتبع یہ کیا ہے, یہ آپ کو پتا ہونا چاہیے کہ یہ فعل ہے یا اسم ہے, جو بھی ہے آپ کو پتا ہونا چاہیے. تو اس کا اور فعل ہے تو کون سا ہے, ماضی ہے یا مضارع ہے؟ مضارع ہے. کیوں مضارع ہے؟ یا سے سٹارٹ ہو رہا ہے. ہاں یا سے سٹارٹ ہو رہا ہے اور آخر میں مضارع میں پیش آتی ہے. ٹھیک ہے تو یتبعو تو اس کا ایک ماضی بھی ہوگا, تو پھر روٹ ورڈ نکال کے اس کا ماضی بناتے ہیں. تو روٹ ورڈ کیا ہوگا؟ تبع. تبع نہیں ہوگا, تبیہ ہوگا. باب سمیہ سے ہے یہ, باب سمیہ سے تبیہ یتبعو. میں کس پتہ چلا باب سمیہ سے؟ مجھے نہیں سمجھ. ہر فعل جو بھی فعل ہوتا ہے نا تو وہ کسی نہ کسی باب میں ہوتا ہے. ابھی آپ کو سمجھ نہیں آئے گی, تھوڑا سا صبر کر جائیں. تو یہ باب عائشہ آپ کو سمجھ آ رہی ہے؟ میں باب سمیہ سے کہہ رہی ہوں تو آپ کو سمجھ آ رہی ہے؟ عائشہ کو تو آ رہی ہوگی. عائشہ باب سمیہ سے سمجھ آ رہی ہے کہ تابع عین جو ہے یہ روٹ ورڈ تبیہ ہے, ناٹ تبع. تبیہ تو یہ آپ کا کیا بنے گا؟ سمیہ. سمیہ اور یسمعو اس کا مضارع ہوتا ہے سمیہ کا, تو یتبعو یسمعو کے وزن پہ آ گیا. تو یتبعو پیچھا کرتی ہے المیتہ. ٹھیک ہے میت کا. تو یہ کیا اس پہ زبر آ رہی ہے تو یہ کیا بنے گا, فاعل یا مفعول؟ کوئی بھی بتا سکتا ہے کلاس میں سے یہ کیا بنے گا؟ المیتہ کیا؟ مفعول. مفعول کیوں بنے گا؟ کیونکہ اس کے اوپر زبر آ رہی ہے, زبر آ رہی ہے. اور ثلاثت کیا بنے گا؟
फाइल फाइल बनेगा। ठीक है, अब आप देखें इस पे पेश आ रही है तो इसको फाइल बनाना है। इसको आप मंसूब नहीं बना सकते, इसको आप मफूल नहीं बना सकते, इसको आप फाइल नहीं बना सकते, इस पे ज़बर आ रही है। तो ये अपनी अपनी जगह पे सब बनते हैं। तो यतबाउल मय्यता, मैयत का पीछा करती हैं 3 चीजें। अब इसमें भी आप देखें तो ये फेल है, ये फाइल है, मफूल है और ये फाइल है, तो पूरा जुमला फेलिया बन गया ना। यानी तीनों चीजें कंप्लीट है, फेल भी है, फाइल भी है और मफूल भी है। जब तीनों चीजें मिल जाएं तो वो जुमला फेलिया बन जाता है, कंप्लीट जुमला बन जाता है। और ये जुमला फेलिया है क्योंकि फेल से शुरू हो रहा है। अहलुहु व मालुहु व अमलुहु, 3 चीजें उसका पीछा कर रही हैं। अब जुमला कंप्लीट था लेकिन फिर भी ये 3 चीजें आगे बताई गई और उनके ऊपर अमल, माल और अहल पे तीनों पे सेम एराब भी आया है। तो इसका मतलब है ये तीनों चीजें क्या बन रही हैं, ये सलासतुन का बदल बन रही हैं। यानी जो चीज सलासतुन है वही अहल भी है, माल भी और अमल भी है। और हु की जमीर कहाँ जा रही है, यहाँ पे सब जगह जो हु की जमीर आ रही है किधर जा रही है, पीछे मैयत पे ना, मैयत की तरफ मैयत जा पे। रही है। वेरी गुड, मैयत की तरफ जा रही है, मैयत की तरफ। तो मैंने इसको कहा है कि ये जो है सलासतुन, ये तीनों जो अहल, माल और अमल हैं, ये तीनों इसके बदल हैं सलासतुन के। तो फिर ये सलासतुन क्या हो गया, इसके लिए एक टर्म यूज होती है, जिनको समझ आ जाए वो लिख लें, मुबदिल मिनहु। ठीक है, मुबदिल मिनहु, और इन तीनों को बदल कहेंगे। जिस तरह आपका मौसूफ और सिफ्त होता है ना, ठीक है ना, जिस तरह इसमें Yes. इशारा और मुशारन लय होता है, इसी तरह मातूफुन अलैहि और मातूफ होता है, इसी तरह से मुबदल मिनहु और ये आपका आगे बदल होता है। अच्छा जनाब, फयरजिउ उस्नानी, पढ़िए। मैं कौन पढ़ रहा था? आयशा पढ़ रही थी ना। अच्छा आपने आयशा पढ़, या आयशा पढ़िए ना आप। क्या हो गया, बंद क्यों कर दिया जी अपने आप माइक? हाँ जी पढ़िए। फयरजिउ, फयरजिउस्नानी वयबqa वाहिदुन यरजिउ। रजा यरजिउ, ठीक है ना, राजिउन भी होता है, राजीम ऐन इसका रूट वर्ड है, माजी बनेगा रजा, नॉट रजिया, रजा। यरजिउ कौन सा बाब बनता है, रजा यरजिउ, दरब यदरिब। गुड गुड गुड। और ये ऊपर वाला समिया यस्माउ था। तो रजा यरजिउ फयरजिउ, तो लौट जा, पस लौट जाती हैं दो लौट जाती हैं। स्नानी का मतलब क्या होता है, दो चीजें, 3 थी ना ये, 1 2 3, तो उसमें से 2 लौट जाती हैं। वयब का वाहिदुन, और बाकी रहती है वाहिदुन, एक। ठीक है, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हदीस फरमा रहे हैं और कह रहे हैं कि यतबउल मय्यता सलासतुन, अहलुहु व मालुहु व अमलुहु, फयरजिउ स्नानी, 2 लौट जाती हैं, वयबका वाहिदुन। आगे पढ़िए। यरजिउ अहलुहु व मालुहु वयबqa अमलुहु। अमलुहु, अब इसका मतलब बताइए। यरजिउ फेल है, मुदारे है, वही बाब है, रजा यरजिउ, दरबा यदरिबु। इसका फाइल किधर है फेल का, इसका फाइल किधर है? मुस्ततिर। नहीं, मुस्ततिर होगा तो लौटाएंगे किधर? आगे अगर मरफू इस्म आ रहा हो ना तो वही फाइल बनता है। अगर आगे मरफू इस्म ना आ रहा हो तो फिर जमीर को बनाते हैं। तो आपका तो इस्म मरफू आ रहा है आगे। यरजिउ लौट जाते हैं, अहलहु, अहलुहु उसके अहल, व मालुहु और उसका माल, ये 2 चीजें बताया था ना ऊपर के वो लौट जाती हैं। इसका फाइल फयरजिउ का फाइल जो था इस्नानी बन रहा था, और यबका का क्या बन रहा था, वाहिद बन रहा था, वाहिदुन, क्योंकि मरफू इस्म आगे आ रहा था। ठीक है, तो इसलिए जमीर को नहीं बनाएंगे। तो यहाँ पे भी जमीर को नहीं बनाएंगे बल्कि अहलुहु को फाइल बनाएंगे, बल्कि दोनों को ही बना दे, वो मालुहु दोनों मुरकबे अतफी बना के तो दोनों को बना दे,
वैसे तो ये सही नहीं होता, हम बना देते हैं, लेकिन ये है कि अगली स्टेज पे सही है, बना दें। अहलुहु व मालुहु, यरजिउ अहलुहु व यरजिउ मालुहु, इस तरह होता है, तो ये हम मुरक्कब अत्फी करके कर सकते हैं ना। हाँ वो आ गया ना बीच में। हाँ, तो ये दोनों भी फाइल नहीं बनते हैं कि बनते हैं, मोस्टली बन जाते हैं। असल में मातूफुन अलैहि और ये मातूफ है ना, तो मातूफुन हाँ जी, अलैहि प्लस मातूफ जब जमा होते हैं ना, तब ये दोनों मुरक्कबे अत्फी बन जाते हैं, मुरक्कबे अत्फी बन के वो फिर फाइल बन जाते हैं। सही है। सही, अलग हाँ, अलग बन असल सकते हैं। असल फाइल तो यही होता है ना, पहला वाला। ना दूसरा ना दूसरा तो उसका तवाबे है ना, वो तो उसको ताबे है ना, वो तो उसको फॉलो कर रहा है ना एराब में। ठीक है, तो फिर हम दोनों को प्लस करके मातूफ और अतफ दोनों को जमा करके उसका फाइल बना देते हैं, जैसे मुरक्कबे तौसीफी को बना देते हैं, मुरक्कबे इज़ाफ़ी, मुरक्कबे इशारी, सबको फाइल बना देते हैं, बनाना हो। तो ये आपका बन गया फाइल, और लौट जाती हैं दो चीजें, और वह यब का अमलुहु, और बाकी रह जाता है, क्या रह जाता है, अब एक ही चीज है, अब यहाँ पे उसका फाइल अमल। उसका अमल। तो कितनी प्यारी हदीस है ना, कितना कुछ सीखने को है। साथ तो सब कुछ जा रहा होता है। अहल का मतलब, अहल जो है ना, यहाँ ये वाहिद के मीनिंग में नहीं आ रहा, अहल में बहुत सारे लोग होते हैं, ये जमा के मीनिंग में आ रहा है। ठीक है, हाँ ये जमा के मीनिंग, उसके अहल यानी जमा में मीनिंग करेंगे, उसके घर वाले, घर वाला नहीं कहेंगे या घर वाली नहीं कहेंगे, बल्कि घर वाले, और उसका माल और उसका अमल। तो ये तीन चीजें हैं, और इनमें से दो जो हैं ये वापस आ जाती हैं। गाड़ी भी जिसमें वो जाता है, माल ही होता है ना उसका, और उसके घर वाले भी आ जाते हैं, कोई वहां बैठा नहीं रहता, कितनी देर बैठेगा, और फिर उसका अमल जो है उसके साथ रह जाता है। तो बहुत ही यानी दहलाने वाली हदीस है कि बंदा कैसे अकेला अपने अमल के साथ रह जाएगा। और ये मुतफक्कन यानी कितनी ऑथेंटिक हदीस है, मुतफक्कन अलैहि कह दें तो इसका मतलब ये होता है कि इसके दो रावी हैं। फिर आगे पढ़ लेते हैं इंशाल्लाह। चलिए पढ़िए, फिरोजा आप थोड़ा सा पढ़ लें। जी, मैं पढ़ती हूँ। शरहुल मुफरदाती, जो मुफरदात हरूफ लफ्ज आए हैं ना, उनके इनकी शरह, मतलब उनकी और उनको ये याद डिटेल किया। रखें कि मुफरदात मुअन्नस नहीं है, ये नहीं, ये मुअन्नस नहीं है। मुफरदात, ये मैं बार बार पता है रिमाइंड कराती हूँ, मैं भूल जाती हूँ। आज भी आपने अच्छा रिमाइंड किया क्योंकि कि इसका वाहिद मुजक्कर है ना। वैसे तो तो हम एक समझते हैं कि बना ना कि अलिफ ता हाँ तभी था, आती है जब हमारा गोल ता वाला कोई लफ्ज होता है ना, मुफरदतुन, हाँ लेकिन इसका सही जो वाहिद है मुफरद है। ठीक है, सही। तो हम इसकी लेकिन जब, जहाँ गोलता होगी वहां भी एक्सेप्शन है ना, कि कुछ मुजक्कर भी होते हैं गोलता में भी। हाँ गोलता में भी आपका कुछ ना कुछ होगा, तो आपने बहुत ही एहतियात से करना है। तो ये मुफरद मुजक्कर है। इसी तरह मरफून मुजक्कर होता है, तो उसकी जमा मरफूआतुन भी मुजक्कर बनती है। ठीक है, तो इस हदीस में हमने खास तौर पे ये वाला वर्ड पढ़ा है मुफरद। तो मुफरद शरहुल मुफरदात, शरहुल। अब शर उन जो है, ये शरा यशरहू से मस्दर है ये, और मस्दर जो होता है वो कुछ भी बन सकता है, मुदाफ कुछ भी बन सकता है, उसको हम बना ठीक है, सकते हैं, मुदाफ ला भी बना सकते हैं। तो हाँ मुब्तदा भी बन सकते हैं, अलिफ लाम लगा देंगे तो मुब्तदा बन जाएगा। तो यहाँ पर ये बता रहे हैं इसके ऊपर अलिफ लाम भी नहीं है, तन्वीन, तो ये आपका मुदाफ है, तो उसके आगे जेर ये है, इसको बता रही है, सबूत दे रही है हमें कि ये वाकई ही मुदाफ बना है यहाँ पे। अच्छा आगे पढ़िए। तबिया हामिदुन खालिदन, अब देखो, तबिया, तबिया समिया यस्माउ, तो तबिया यतबाउ हामिदुन खालिदन, क्या मीनिंग तो होगा? इसका मीनिंग है पैरवी की हामिद ने खालिद की। गुड, आई वेरी गुड। यानी हाँ, मशा खल्फहू, वो चला उसके पीछे। खल्फाहू, खल्फा क्या खल्फहू बनेगा? तो ये दोनों मिलकर मुरकब इजाफी अल्फा बन गए। मफूल है, और हु की जमीर उस पे आ रही है, मशा के। तो नहीं, मशा का फाइल तो वो है ना, मुस्ततिर है। किधर जा रहा है हुआ? हुआ उस पे तबिया हामिदुन, हामिद की तरफ।
हामिद की तरफ जा रहा है, ठीक है ना, वो चला है ना, फाइल है ना, वो चला है ना, तभी आप पैरवी किसने की है, फाइल ने, हामिद ने की है ना, तो हुआ ज़मीर क्या है, वो आपकी इधर जा रही है। अच्छा, फिर खल्फा, ये आपका ज़र्फ है, इसमें ज़र्फ है, और कौन सा है, ज़र्फ ज़मान है कि मकान है, ये मकान है, मकान है, और ज़र्फ मकान मंसूब आ रहा है, ठीक है, तो इसका मतलब है ये मफ़ऊलन फी ही बनेगा, मफ़ऊल फीही, जज़ाकल्लाह खैर। ये मफ़ऊलन फी ही बनेगा। कहाँ चला, कैसे चला, किधर चला, किस टाइम चला, वो सब चीजें बताई जाती है ना। तो अब यहाँ पर खल्फा जगह है, ज़र्फ़ मकान है, तो ये मफ़ऊलन फी ही बनेगा। और हु की ज़मीर किधर जाएगी, ये तो उसके हामिद की तरफ ही जाएगी। बिल्कुल। तो फाइल क्या हो गया इस जुमले में, हुआ, खल्फा क्या होगा, मफ़ऊलन फी, और हु ज़मीर जारी है खालिद, ये भी मंसूब है और वो भी मंसूब है, देखें लौटने वाली ज़मीर भी मंसूब है, और ये हुआ ज़मीर मरफू थी, तो ये फाइल की तरफ जा रही थी। अच्छा, आगे क्या, वल मुदारिउ समिया यस्माउ से यतबाउ, तबिया यतबाउ, और आगे क्या, अलमयतु, मय्यतु दिद्दुल हय्यी, हाँ, अलमय्यतु जिद है जिंदा की, जिंदा की, अल हय्युल क़य्यूम, अल्लाह की जात है ना, तो जो जिंदा इंसान है उसके लिए अल हय्य बोला जाता है, और जो है मैयत के लिए, जो मर जाता है उसके लिए मैयत बोला जाता है, उसका नाम भी नहीं बुलाया जाता, मैयत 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 हो रहा होता है। वजमउहु, सुभान अल्लाह, उसकी नाम जमع, सबसे पता है, नाम ये दुनिया पागल हुई हुई है। नाम भी दुनिया तक ही वाकई होता है, वो भी साथ छोड़ जाता मर है, जाते तो नाम लेना ही छोड़ देते हैं। नाम लेने ही छोड़ देते हैं, मैयत। वजमउहु, अमवातुन व मौत, अमवातुन या अमवातुन व मौता, इसकी हाँ, जमा है, अमवातुन, मय्यत की जमा है अमवातुन, और मौता दोनों जमा है। दोनों जमा है। मौता कौन सा इसम बन रहा है, मौता मफूल है ना, नहीं नहीं, ये इसम है ना, बता रही हूँ, ये इसम है, तो इसके बाद वाला भी इसम ही होगा ना। अब ये जमा है, तो जब ये जो वाव होता है ना, वाव से पहले जो चीज होती है वही आगे होती है, पहले वाहिद होगा वही तो वाहिद ही आएगा, मुसन्ना होगा तो मुसन्ना आएगा, जमा यानी इक्वल होते हैं ये भी मुरकबे तौसीफी की तरह चारों हालतों में। अब यहाँ पे देखें, ये इसको तो हम दो पेश दे सकते थे, और ये हमारा कौन सा है, इसम मकसूर है, कुछ याद आया, इसम मकसूर कौन सा होता है, इसम मकसूर हाँ, कौन सा जिसमें होता है, ये या मकसूरा होती है ना, या अलिफ मकसूरा नहीं, मकसूरा, अलिफ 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 मकसूरा आता है, जैसे मूसा होता है ना, तो वो भी इसम मकसूर है, ईसा, जी मूसा, यहया, है ना, तो ये इस तरह के जो होते हैं ये सब मकसूर होते हैं, और उनकी एराबी हालत हमें खुद देखनी होती है, कौन से उनका एराब हिडन होता है, पता नहीं चलता ये रफ़ई हालत में, नस्बी में, जरी में। तो अब इसमें ये कौन सी हालत में, मौता, ये रफ़ई होगी चूंकि अमवातुन रफ़ई है। रफ़ई हालत में है, बिल्कुल। हाँ, और इसके ऊपर ये अब जरूरी नहीं है कि पीछे दो ता लगे हैं तो हम इसके ऊपर भी घुसेड़ दें दो ता, ये पीछे लगे हैं तो हमें यहाँ भी बराबर करना है, ऐसा नहीं है। अगर आप नहीं लगा सकते, वो गैर मुनसरिफ है या फिर वो इसम मकसूर है, उस पर नहीं लग सकता, तो आप नहीं लगाएंगे, वो बिल्कुल। उसके अंदर हिडन है सब तो कुछ, ठीक है। तो ये अमवातुन जो है ये मस्दर है, ये अमवातुन जमा है ना, जमउहु, जमा है, मैयत की हाँ, जमा है जमा है अमवातुन, यस, ना, हाँ, अमवातुन या मौता जो होता है मुर्दे, एक मुर्दा और मुर्दे जमा है ना ये, ओके, मौता, सही, तो ये दोनों दोनों तरह से जमा आती है, मौत अमवात, उर्दू में तो मौत की जमा अमवात होती है, अरबी में मैयत की जमा। अच्छा, तो उसके बाद अल अहलू का क्या मीनिंग होता है, अल अकारिबु, अकारिब, अब अकारिब देखें जमा है, ठीक है, हाँ, करीबुन की जमा अकारिब, करीबुन की जमा नहीं, अकारिब, अहलुन का मीनिंग जो है अकारिब है, यानी उसके करीबी रिश्तेदार, उसके घर वाले और करीबी रिश्तेदार सब आ जाते हैं, बहन भाई भी आ जाते हैं, माँ बाप भी आ जाते हैं, अहल में सब आ जाते हैं, अहल में पूरा तो इसे खानदान, पूरा खानदान आ जाता है। जैसे हम कहते हैं ना उकर, उकरबा, ये कहते हैं ना लफ्ज उकरबा, करीब की जमा,
تو وہ سارے قریبی رشتے دار اس میں آ جاتے ہیں. بقیہ اقربا، اقربا کی جمع ہوگی اقارب. ٹھیک ہے، قریب کی جمع ہوگی. قریب. اقربا اچھا تو قریب. اقربا تو خود جمع ہے نا، اچھا یہ قریب کی جمع ہے. اہل کی جمع جو ہے اقارب ہے. عزیز و اقارب نہیں کہتے اردو میں؟ ہاں اردو میں تو بہت بولتے ہیں. ہاں تو اقارب اہل ہوتے ہیں. بقیہ بقیہ لم یرجع، یعنی بقیہ کہ یبقا. بقیہ یبقا کون سا باب بنتا ہے؟ بقیہ یبقا یو. حسب یحسب نا. نہیں اس کے بقیہ حسیبہ یاسبو تو اس میں تو اینڈ پہ جایا کریں کہیں جب کوئی بھی نہ ملے تو. اس میں تو آتے ہی نہیں ابواب زیادہ، اس میں تو 2-3 گنتی کے ابواب آتے ہیں. تو جب آپ کسرہ دیکھیں ماضی میں تو سمیع یسمع یسمعو یسمع. اچھا نا یبقا میں پتہ نہیں کہ یبقا سمیع یسمع یبقا. لم یرجع یعنی لم یرجع نہیں یعنی نہیں کیا جو نہیں لوٹتا، پلٹ جو نہیں ہے. پلٹتا، جو نہیں لوٹتا وہ باقی رہ جاتا ہے، یعنی جو نہیں لوٹتا. والمضارع یبقا. دیکھیں سمیع. میں نے آپ کو آنے سے پہلے بتایا تھا کہ اگر آپ نے دیکھنا ہو کہ کون سا باب بن رہا ہے، ویسے تو دونوں ماضی مضارع دونوں کو میچ کرنا پڑتا ہے، لیکن مضارع کی جو مڈل لیٹر کی حرکت ہوتی ہے اس سے آپ کو پتہ چل جاتا ہے کہ یہ باب کون سا بن رہا ہے. ٹھیک ہے، تو جیسے بقیہ آپ کو ماضی پتہ ہے اور آپ نے پتہ کرنا ہے کہ یہ کون سا باب بن رہا ہے، تو مضارع کے مڈل لیٹر کی حرکت دیکھ لیں. ٹھیک ہے، تو یہ آپ کا بھی کیا ہے. اچھا جی، اس کے بعد آپ آگے آ جائیں. کوئی اور پڑھنا چاہتے ہیں تو پڑھ لیں، پریکٹس کر لیں. عائشہ آپ آئیں گی کلاس میں تو تھوڑی جی پریکٹس کر لیں. پڑھیے. جی. یتبع المیت ثلاثۃ اہلہ ومالہ وعملہ. یہ آج کی ہماری حدیث ہے. ٹھیک ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا؟ یتبع المیت ثلاثۃ، 3 چیزیں میت کا پیچھا کرتی ہیں، اہلہ ومالہ وعملہ. ٹھیک ہے، اور ان پہ پیش لانا بہت ضروری ہے. ٹھیک ہے، کیونکہ یہ اس والے کا بدل بن رہے ہیں، تو اس پہ دمہ ہے تو اس پہ بھی دمہ آئے گا. یہاں 2 دمے نہیں ڈال سکتے کیونکہ یہ مضاف ہے، مضاف کے اوپر تنوین نہیں ڈال سکتے. یہاں پہ کوئی مضاف الیہ نہیں تھا اس لیے ہم نے 2 دمے ڈالے. اچھا آگے آئی کا مطلب ہوتا ہے یعنی، جیسے اردو میں یعنی بولتے ہیں نا. یذهب خلف المیت اہلہ ومالہ وعملہ الی المقبرہ. مقبرہ کیا ہوتی ہے؟ قبرستان کو بولتے ہیں نا، اس کے دفن کرنے کی جگہ. یہ بھی ظرف ہے، ٹھیک ہے، لیکن یہ مجرور مصدر میمی ہے اور یہ الہ کی وجہ سے زیر آ رہی ہے یہاں پہ. تو میننگ کیا ہوا؟ یذہبو جاتی ہیں، خلفہ پیچھے، کس کے پیچھے جاتی ہیں؟ میت کے. تو یہ آپ کا مرکب اضافی ہو گیا. اس کے اوپر زبر کیوں آ رہی ہے یہ آپ کو پتا ہونا چاہیے. یذہبو فعل ہے، فاعل ہے، ٹھیک ہے نا. نہیں فائل نہیں اس کے اندر آئے گا کیونکہ فائل آگے آ رہا ہے، اہلہ ومالہ وعملہ، یہ اس کے فائل آ رہے ہیں آگے، تو ہم اس کو نہیں بنائیں گے ضمیر کو. تو یہ جاتی ہیں میت کے پیچھے، جاتے ہیں میت کے پیچھے اس کے گھر والے، اس کا مال اور اس کا عمل. کہاں تک؟ الی المقبرتی، اس کی قبر تک. ٹھیک ہے نا. مقبرہ کیا ہوتا ہے؟ ہم اردو میں بھی بولتے ہیں مقبرہ، بہت اچھی طرح ہمیں مقبرہ کا لفظ آتا ہے. تو ہم اردو میں کیا بولتے ہیں؟ مقبرہ ہی بولتے ہیں. اردو میں بھی مقبرہ ہی بولتے ہیں شاید. فلاں کے مقبرے پہ. مقبرہ تو ہم خاص لوگوں کے لیے بولتے ہیں، عام لوگوں کے لیے تو ہم اس کو قبر ہی بولتے ہیں نا. مقبرہ اصل میں اسم ظرف ہے نا، دفن کرنے کی جگہ. اچھا مناشقہ کیا ہے؟ مناشقتن، یہ مفعلہ کے وزن پہ ہے. مناشقہ.
अच्छा पढ़िए आयशा। अजीब अजिब अम्मा यती। आंसर द फॉलोइंग, ठीक है। अच्छा मनिल्लज़ीना जी पढ़िए पढ़िए। मनिल्लज़ीना यतबऊनल मय्यित व इला आइना। मनिल्लज़ीना यतबऊनल मय्यता। अच्छा, मैयत का पीछा जो है उसका कौन लोग जो हैं वो उसके साथ जाते हैं, उसके पीछे जाते हैं, व इला आइना, और कहाँ तक जाते हैं। अच्छा मैं इसका बताना चाह रही थी अजीब का ना, तो जरा सा कालिया आप माइक लें और इसका मुझे माजी और मुजारे जरा बताएं, अमर बना के थोड़ा सा हो जाए आप लोगों का भी। अजीब तो अमर ही है। अमर ही है, हाँ बनाइए माजी और मुजारे, अजीब अमर है। रूट वर्ड निकालिए। अजाबा युजीबु इजाबतन। अजाबा युजीबु इजाबतन, तो इसका फिर अमर अजीब होगा ना, अजीब होगा। ये पूरा हाँ उसका तो फाइल होगा। अजाबा कैसे बना, असल में क्या था, रूट वर्ड क्या था। अजाबा तो जीम वाव बा होगा या जीम या बा जी होगा। वाव बात था, ठीक है। और इसको जब हम करेंगे तो बाप कौन सा बनाया था आपने अभी, ये तो बाबी फाल है। बाब फाल है, तभी देखिए हमजा आ रहा है खड़ा, हमजा जबर के साथ आ रहा है ना अमर के ऊपर। जी जी। याद रखें ये कभी भी जबर वाला हमजा नहीं आता अमर के अंदर, हमेशा हाँ जेर वाला आता है या पेश वाला आता है। जबर वाला सिर्फ बाब हाँ फाल में आता है, और ये हमजा कतई होता है, हाँ जी। असली वाला हमजा होता है, ये गिरता भी नहीं है पीछे से मिलाने से। जबकि बाकी जितने भी हमजे आप लगाते हैं अमर के अंदर, वो हमजातुल वसल होते हैं, वो गिर जाते हैं। ये छोटी छोटी बातें जो हमने पल्ले से बांधनी है। अमर का हमजा तभी ये हमजातुल बाब वसल होता है, मैं दोबारा दोहरा रही हूँ, अमर का हमजा हमजातुल वसल होता है हमेशा, सिवाय एक बाब में, जी। और वो है बाब इफाल। इसका हमजा कतई होता है और इसके ऊपर जबर भी होती है, जेर नहीं आ सकती इस पे। अच्छा अभी आपने बनाया तो अफ़अला से बनाइए, जीम व बा डालिए। अफ़अला, अजाबा। अजवबा। अच्छा अजवाबा बनेगा, ठीक है हाँ अजवाबा। देखा कितनी कमजोर है ना अभी आप। अब आप इसको हाँ करें, मैं अजाबा बनाइए अभी। अजवाबा को जब हमने इसको बनाया ना तो पढ़ने में वो नहीं है ना, तो हम इसका और चूंकि इसका जो ट्रांसफर करेंगे, जो हरकत है वो जीम पे डाल देंगे, तो तो जब क्या फतह होगी अजौबा, तो अजौबा बन जाएगा। अजौबा बन गया। अजौबा बन गया। अभी भी ये पढ़ना जो है मुश्किल है, तो क्या दिल है करेंगे। तो अब चूंकि फतह है ना, तो फतह अलिफ के साथ मिलता है, तो उसको वाव को अलिफ से बदल देंगे। वाव से पहले जबर हो तो वाव को अलिफ में बदला जाता है, अलिफ से, ठीक है ना। तो ये वाव से आपका पहले जबर हो तो अजाबा बन गया ना। ठीक है, मैं समझ तो गई। जी जी ये अभी चूंकि हम लोग पढ़ भी रहे हैं ना अजब, तो हाँ। उसमें आपको ये अजाबा हो गया। इसी तरह से आपका युजीबु कैसे बनता है फिर। युजीबु जो है ना, ये यजवबु था, हम्म, तो यजवबु को जब हमने इसकी हरकत यजवबु, चूंकि वाव को यजूबु भी नहीं सही रहता है। नहीं, देखें यजबू बनेगा, ये यजवीबू बनेगा। हाँ युजीबु यजविबु बनेगा, सॉरी जज़ाक अल्लाह खैर, देखें ना मैं लिख नहीं रही थी। अफ अला यफ इलू होता है ना, यजविलु, यस, तो यजविबु। यजवीबू होता है। अब क्या करना है आपने, अब इसकी हरकत पीछे कर देंगे तो यज यजी यजी, पता नहीं, वो तो पढ़ ही नहीं सकते। आप देखें ना यजी यहाँ भी पे, मैं बताती हूँ ना आपको क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा, कोई बात नहीं, पढ़ नहीं सकते तो लिख तो सकते हैं ना। लिख या सकते हैं जी। जी, इसको इस तरह से ये हो जाएगा ना, आपकी यहाँ हरकत चली जाएगी, वाव की जेर पीछे चली जाएगी, ठीक है ना। तो आपका आप यहाँ जी साकिन जी। आ गया, ठीक है, ये साकिन जो था वो ये इधर आ गया हम्म, और ये हरकत पीछे चली गई जीम के नीचे, तो ये आपका बन गया। हाँ और इसके ऊपर तो पेश ही हाँ, रहेगा। अब ये स्टिल पढ़ना मुश्किल बिल्कुल। अरबियों को, तो वो क्या करते हैं, वो को पीछे वाली वो हरकत के मुताबिक चेंज कर देते हैं। पीछे हाँ, जेर है तो तो जेर को कसरा के मुनासबत साथ किससे आता होती है, है, या से। नहीं तो ये जीबू कर देते हैं, तो इससे अजाबा या जीबू, यू जीबू, यू जीबू है, यहाँ पे जबर नहीं है, ठीक हाँ है, यू जीबू, ये माजी में 4 लेटर है ना,
तो युजीबु, तो इससे फिर आपने क्या बनना बेटा है? मैं एक मिस की थी, मेरी क्लास पूरी रिवाइज करवा दीजिए हाँ, टीचर तो के साथ। इसलिए तो मैंने रोका था ना आपको बीच में, जब आप पढ़ रही थी, फिर मैंने कहा जाने दें इनको अभी। युजीबु को आपने क्या करना है कि इसका अमर बनाना है, तो युजीबु से भी बना सकते हैं, तुजीबु से भी बना सकते हैं, तो बनाइए। हाँ, हम इसकी पहली हरकत गिरा देंगे और आखिरी में सुकून दे देते हैं। अब चूंकि अब बाब इफ़ाल में तो जो अलिफ होती है, अलिफ फतहा, वो तो मस्ट है ना, तो वो तो हमें वो लानी ही पड़ेगी, तो अजीब हो जाएगा। चूंकि फिर अजीबु अजीब तो दो सुकून इकट्ठे हो गए ना, तो फिर हम हमेशा इल्लत जो होता है वो गिरा देते हैं, कमजोर होता है, अजीब हो गया, ठीक है। तो अजीब। तो ये जो ठीक आपका अजीब लिखा है वो इस तरह से बना है, ठीक है। है। तो ये जी बहुत ही जी, आसान है, इसमें कोई मुश्किल नहीं है। शुरू में तो हर चीज तो ही ये हम मुश्किल समझ होती है। जाते हैं, आप स्टेप्स करके बहुत इजी हुआ। जज़ाकल्लाह खैर। ड्राइविंग सीट में बैठे हैं, लैपटॉप कंप्यूटर पे बैठे हैं, हर चीज यानी आसान से आसान काम भी, अगर पेड़ा भी बनाना है ना वो भी मुश्किल है, रोटी भी बनानी है, कुछ भी, प्याज भी काटने हैं ना, तो आप आंसू आंसू हो जाएंगे। हर काम मुश्किल होता है, फिर आहिस्ता आहिस्ता चीजें आसान होती है ना। मुझे बच्चे पूछते हैं आपकी सही आंखों में बात क्यों है। नहीं आंसू आते प्याज काटते हुए, मैंने कहा हमारी आंखों को आदत हो गई है अभी। अब नहीं आते, हमें भी तो आते थे। यस, तो ये चीजें तो आपको सीखने से ही आता है, माँ के पेट से कोई नहीं सीखता। तो ये अजीब, अब वैसे तो आपने अजाबा युजीबु बोल दिया, लेकिन उसको जब करते करते आपको पता चला ना कि अजीब तक लाते हुए क्या टाइम लगा है ना, और कितना। बिल्कुल। तो ये ये सारा जो जो है, सीक्वेंस है ना, ये मैं थोड़ा सा, तो हमारा कोई बात सुभान नहीं है, अल्लाह। वो आप उसके लिख लें, आप फला युफिलु लिख लें। आपने कौन सा भी फाइल हम्म, बनाना है, तो मुजीबुन हम्म, इस्मुल फाइल होता है इसका। मुजीबुन फिर आपको यहाँ मीम लगा देती हैं और यहाँ दो पेश लगा देती है, तो मुजीबुन बन जाता है। हम्म, मुजीबुन क्या होता है? मुजीब हाँ, अल्लाह ताला का नाम भी है ना, सुनने वाला, जवाब देने वाला, सॉरी, हाँ, मुजीबुन। सुनिए। तो वो इस्मुल फाइल बन गया। मुजाबुन क्या बन जाएगा? वो आपका अलिफ लगाना पड़ेगा ना, मुजाबुन। तुम हाँ, तो वो कौन होता है? मुजाबिन, तो वो इस्मुल मफूल बन जाएगा। तो इस वो तरह से इसम फिर आप फुल बनाते होता है जाते। जो फिर आप पूरी पूरी गर्दानें हम्म, भी बना सकते हैं, मुजारे की अजिब से बना सकते हैं, माजी की आप अजवाबा अजाबा से बना सकते हैं पूरी गर्दान, युजीबू की मुजारे की पूरी युजीबू से बना सकते हैं। बिल्कुल। तो ये थोड़ा सा था डेमो ना सबके लिए। चलिए हाँ, इंशाल्लाह। तो कितना कुछ सीखने को और कितना इंटरेस्टिंग है ना, मुझे तो बहुत मजा आता है। खासतौर पे ये जो मुझे जिस करनी है वो बहुत मुझे इंटरेस्टिंग लगता है। अगर मैं मुझे फंस गई, पता नहीं था अच्छा, आज क्लास है, वरना मैं अलार्म अच्छा रखती एक सी। मिनट बात सुने अभी मेरी। जी, मैंने वो उस दिन हमने किया था ना, तोए वाओ ऐन, पता नहीं कौन सी क्लास में थे हमने, और इतात शायद हम मदीना बुक 6 की क्लास कर रहे थे, और उसमें ये हाँ, ता मैंने कहा था बाप फतहा से है ना, हाँ, तो ये बाप फतहा से ही है, ये रूट वर्ड। अच्छा, हाँ, तो ये हता, सारे अबवाब में मैंने बताया था कि यूज होता है, सुलासी मुजर्रद से भी आता है, बाब फाल से भी आता है, बाब तफील तफाउल, और बाब हमने जो किया था वो इस्तता यस्ततियु किया था ना, हमने आखिरी वाले 8वें बाब से किया था, जिसमें अलिफ सीन ता सही, लगता है ना, इस्तता अतुन किया था। तो ये जो हमने किया था ये तोय वाव ऐन जो था ये बाब फतहा से ही था, और ये अभी क्लास में भी दिया। दवाई, हाँ, वाओ, तवा ता, ये तवा जो अब आप देखते हैं ना कि जब हरफे से तो के ऊपर ता आ मुतहर्रिक जाएगा। होता है और पहले जबर होती है तो अलिफ में चेंज होता है, तो ये ता आ हो जाता है फिर। ठीक है, अभी इसका टाइम हाँ, नहीं है, वरना मैं आपको पूरा ये युता, करवा देती। तो अगर मैंने कल क्लास हाँ, ली ना सैटरडे को 6 बुक, तो मैं ही दोबारा करवाऊंगी, ठीक है। अभी मैं नहीं करवा रही, हाँ, लेकिन मगर वो मैं रिकॉर्डिंग बाद में हाँ, रिकॉर्डिंग से मे भी मैं इंशाल्लाह। लूँ ना लूँ, मेरे भी गेस्ट आ रहे हैं तो स्टे ओवर कर रहे हैं, तो मे भी हम्म, सैटरडे क्लास हो ना हो, कुछ मैं नहीं कह सकती अभी। तो आज की ले लिए, ये भी हम्म, बहुत जरूरी थी, क्योंकि पिछली भी मिस हो गई आज थी की ना। तो माशाल्लाह इतनी वो स्केरी भी है कि बंदा सोचता है कि कितना मैं इम्पोर्टेंट हूँ, लेकिन बहुत जैसे ही इम्पोर्टेंट, लास्ट वीक सांस क्लास मिस निकलते हो हैं गई थी। तो कोई रखने को भी तैयार नहीं होता। हाँ, और जैसे है ना कि अगर कोई फोर्थ होता है तो शायद मैं इसका खुलासा ही बताऊंगी हम्म, कि जब तक एक कुर्बानी हम करते हैं, उसका गोश्त बनाते हैं, उसको बांटते हैं, कम से कम फैमिली को उतनी देर उधर बैठ के उसके लिए मगफिरत की दुआ करनी चाहिए। हाँ वो जो है ना, लेकिन हम बिल्कुल लोगों को बिल्कुल। ये बिल्कुल भी भाग दौड़ उधर पड़ी होती है, ऐसे लोग भागते हैं
कहते हैं हैं कब वो खाना मैयत मिलेगा, का वापस आए तो कहीं खाना जी खुले और हमें मिले, तो खाने के चक्करों में पड़ जाते हैं और भूल भाल जाते हैं। घर वालों बेचारों की तो हालत वही होती है, लेकिन वो भी कितने दिन भूखे रहेंगे, एक कहते हैं टाइम ही वो भूखे मुश्किल रहते हैं। वक़्त होता है मैयत का, तो उस वक़्त उसको मग़फ़िरत की बहुत ज़्यादा दुआ की ज़रूरत हाँ, होती है। तो कोई बंदा तो भी उसका वहाँ ख़ानदान को बैठे। बैठ के तो उधर दुआ माँगनी चाहिए, हाँ, कुरान पढ़ें, पता है ये क्यों कहते दुआ हैं कि वो करें। बैठे सिस्टर, वो क्यों कहते हैं? क्योंकि उस वक़्त मुर्दा सुन रहा होता है। जब उसको दफना के चले जाते हैं ना, बिल्कुल, तो वो जो बाहर पढ़ रहा है ना, पैरों की उसको वो चाटें सुन सुनता रहा है। होता है और वो जवाब भी दे रहा होता है। उसके साथ-साथ बिल्कुल, पढ़ रहा होता है, जवाब तो नहीं दे रहा होता, जवाब तो फरिश्तों को देने हैं उसने, लेकिन वो पढ़ रहा होता है। तो जब जी, फरिश्ते आते हैं, तो फिर वो देखते हैं ये तो पहले से पढ़ रहा है, जो हमने पूछना है वो तो पहले से पढ़ रहा है। तो फिर जी, वो कहते हैं कि चलो तुम आराम से कब्र सो की जाओ। उससे सख्ती उसकी हिसाब ही नहीं कम हो लेते, जाती है ना? उससे हिसाब ही नहीं लेते, उसको कहते हैं तुम सो जाओ, आराम से सो जाओ। बिल्कुल। तो ये ये इतना ज़रूरी बतानी है, मैं अपने चाहिए हस्बैंड को सबको भी बता चीज़ें रही कि थी, मैं इतना अपने ज़रूरी है कि जो भी कोई फ़ौत होता है तो उसके अरवाहीन उधर बैठें, हुँ, कुरान पढ़ें, उसकी कब्र के पास बैठें, दुआएँ मग़फ़िरत की करें। हुँ, तो बहुत सारे लोगों को तो पता ही नहीं होता और पता जब ही बताते हैं तो लोग रुक भी जाते हैं। पता भी होता है, रुकते नहीं हैं। पता हो कौन वो कहता है मैं अकेला कैसे रुकूँ यार, सब चले गए, हमें तो डर लग रहा है। कितना भी कोई हाँ, प्यारा होगा ना तो छोड़-छाड़ के आ जाते हैं, फिर मगरिब का टाइम हो जाए तो और ज़्यादा मुश्किल हो जाती है। लेकिन एक ऊँट के ज़बह करने से तक़सीम करने तक के टाइम के लिए वहाँ पे उसको रुकना चाहिए और वो कितना ज़्यादा टाइम है, कम हाँ, से कम 5-7 हुँ, घंटे मिनिमम। नहीं, 1-2 घंटे से ज़्यादा का टाइम नहीं होता वो। और वो जो है अच्छा, बल्कि मेरे ख़्याल में 40 मिनट होते हैं या सही तरीके से मुझे अब याद नहीं है, लेकिन 2 घंटे से ज़्यादा का बिल्कुल भी टाइम नहीं है। 2 घंटे में उसका हिसाब-किताब हो अच्छा जाता है, ऊँट फ़रिश्ते आ को जाते हैं। ज़बह करना है? देखिए, मुर्दे की अच्छा, क्या हालत होती है, मैयत की क्या हालत होती है जब वो देखता है कि सब जा रहे हैं, उसको चापों की आवाज़ सुनाई जाती है। उसको हाँ, उस वक़्त सुनवाई जाती है, वक़्ती तौर पे वैसे नहीं सुन सकता मुर्दा, वैसे मुर्दा नहीं सुन हाँ, सकता। उस वक़्त अल्लाह की तरफ से उसकी कान खोले जाते हैं, उसको सुनाई जाती है और फिर वो देखता है इबरत के लिए कि देख तुझे सब छोड़ के जा रहे हैं, जिनके लिए तू इतना कुछ करता था। सही बात है। तो फिर वो अगर कोई पढ़ रहा है तो वो उसके साथ पढ़ना शुरू हो जाता है, उसको भी याद आ क्योंकि वो सुन रहा होता है उस वक़्त। तो ये बहुत ज़रूरी है, बहुत इम्पोर्टेंट। मैं अपने हस्बैंड को मुझे भी अभी थोड़े अरसे रिसेंटली पता चला था ये चीज़ और फिर मैंने जहाँ-जहाँ हो सकता था मैंने ये शेयर की थी, कि लोगों के कान खुलें, लोगों को पता चले कि हम क्या करते हैं। अपने प्यारों को, अपनी माँ को छोड़-छाड़ के आ जाते हैं, बच्चों को, जवान बिल्कुल। बच्चों को। बाद दफ़ा बच्चे ऐसे होते हैं जो दीन पे होते ही नहीं हैं, नाफ़रमान औलाद होती है, वो हुँ, दुनिया से चली जाती है और वो फिर उस तरह से उनका हिसाब-किताब कैसे होता है। तो अगर आप रुक जाएँ 2 घंटे और कर लें, तो एग्ज़ैक्ट हुँ, टाइम हदीस में मौजूद है। मैं जब भी जाती हूँ तो मैं मग़फ़िरत की जो दुआएँ होती हैं उनको मैं सबको फ़ॉरवर्ड कर देती हूँ। जो भी इधर पास-पड़ोस होती हैं, हुँ, हुँ। 1-2 को फ़ॉरवर्ड करो तो फिर उनको कहती हूँ कि ये आपस में फ़ॉरवर्ड कर लें और यहाँ पर बैठ के वैसे भी तो चुप करके बैठे हैं। तो उनको तो इस वक़्त दुआओं की ज़रूरत है, आप मग़फ़िरत बिल्कुल की ज़रूरत है, दुआएँ बिल्कुल पढ़ें। जो घर में भी औरतें होती हैं, वो भी कर सकती हैं, जो वहाँ मौजूद हैं, कर बिल्कुल। सकते हैं। देखिए, हुँ, हर एक को जल्दी होती है, हर कोई नहीं रुकता। जो घर का बहुत ही कुछ करीबी रिश्तेदार होते हैं, वही वहाँ पे रुकते हैं, वही रुक पाते हैं। बाकी आ बिल्कुल। जाते हैं सब। और हुँ, फिर ये भी सुन्नत है ना कि जो कब्र के ऊपर गीली शाख लगाते हैं, टहनी लगाते हैं, जब तक वो हरी रहती है, हाँ, वो वो भी तस्बीह कहते हैं। बयान करती रहती है हुँ, और हुँ, उससे भी मुर्दे के अज़ाब में जो तख़फ़ीफ़ होती है। हुँ। बिल्कुल ऐसे ही। तो यहाँ पे ख़त्म कर दें, फिर नेक्स्ट टाइम हम इंशाअल्लाह मुनाशक़त से शुरू कर लेंगे। जी, इंशाअल्लाह, ठीक है, यहाँ से इंशाअल्लाह। फिर ठीक है। ताकि फिर ये हमारा जज़ाकल्लाह खैरन कसीरा। ज़्यादा बड़ी तो नहीं है, यही राइट रॉन्ग ये हैं, लेकिन वही जुमले बनाने हैं और वो करने हैं, लेकिन हम इसको लास्ट नेक्स्ट टाइम तो हदीस की क्लास जॉइन रखें। एक तो इसमें अजर भी बहुत है और कितनी सारी बातें पता चलती हैं। सिर्फ हुँ, ग्रामर को नहीं देखें कि हमें समझ नहीं आ रही तो हम नहीं सुनेंगे। ग्रामर भी उसको कानों में डालते जाएँ, कानों को रोशनास कराएँ, जो चीज़ें नहीं आ रही उनको भी रिवाइज़ बिल्कुल, पता तो चलेगा ना कि हमने यहाँ तक जाना है, हमें ये सीखना है सब। फ़ैमिलियर होता है। माज़ी भी होता है, हुँ, मुदारी भी होता है, फिर अमर भी होता है, ये सब चीज़ें कैसे बनाते हैं, ठीक है? तो बहुत कुछ आसान भी है जी, और है तो सब आसान, फन है ये। देखिए, गाड़ी शुरू में आप सीट पे बैठते हैं, खुले मैदान में भी आप नहीं चला सकते। मुझे याद है मेरे हस्बैंड ने मुझे प्रैक्टिस करवाई थी दुबई में ना, खुले मैदान में ले गए सुबह-सुबह के टाइम। मैं वहाँ नहीं चला सकी,
نہیں چلا سکی. میں نے کہا نہیں مجھے ڈر لگ رہا ہے. میں کہیں نا کھلے میدان میں خالی میں کوئی گاڑی نہیں تھی, کچھ بندہ نہیں تھا, نہیں سیٹ پہ بیٹھ سکی. پھر یہاں آ کے میں نے سیکھی اور مجبوری نے مجھے سکھوائی کیونکہ میں جاب کرتی تھی اور سب بچے بزی تھے اور کوئی چھوڑنے لینے والا نہیں تھا, تو مجھے سیکھنی پڑی. اور مجھے چھوٹا والا لائسنس ملا تو میں اسی پہ گاڑی لے کے چلی گئی, پہلا والا جو ہوتا ہے, دوسرا والا بھی ملا نہیں تھا جی, تو میں لے گئی. میں نے کہا نہیں مجھے تو اب آ گئی ہے تو مجھے چلانی ہے, تو میں چھپتی چھپاتی میں لے جاتی تھی گاڑی. اور پھر اس کے بعد میں اتنا کانفیڈنس, جب تک آپ اکیلے چلاتے نہیں نا بیٹھ کے, آپ میں کانفیڈنس بھی نہیں آتا, تو مجھے کانفیڈنس آ گیا اکیلے چلانے کی وجہ سے, تو پھر مجھے لائسنس بھی جلدی مل گیا اور پھر میں چلانے لگی. میں نے زندگی میں نہیں سوچا تھا 2 کام کروں گی, ایک یہ ڈرائیونگ کا اور ایک یہ کمپیوٹر کا. اب میرے بچوں سے زیادہ وہ آئی ٹی کیا انہوں نے, لیکن ان کو اتنا کمپیوٹر نہیں آتا جتنا مجھے آ گیا ماشاءاللہ الحمدللہ. غلطیاں کر کر کے سیکھ کے, ٹھیک کر کر کے, نیٹ کو کیسے کرنا ہے, یہ کیسے, تو سب کچھ ماں کی پیٹ سے کوئی نہیں سیکھتا, یہی سیکھنا ہے. تو یہ گرامر تو بس کچھ بھی اللہ نہیں, تعالیٰ سکھاتا ہے نا, کچھ ضرورت ضرورتیں ایجاد کی سکھا ماں ہے. دیتی ہیں. ابھی بھی مجھے بہت سی چیزیں نہیں آتی بالکل جو مجھے ضرورت نہیں ہے نا, تو مجھے ابھی بھی نہیں آتی کیونکہ میں ان کو کوشش ہی نہیں کرتی, مجھے ضرورت نہیں ہے. جو ضرورت ہے وہ میں کر لیتی ہوں. اللہ کہتی ہے نا جب ضرورت پڑتی ہے تو پھر آپ کو آ جاتا ہے, آ جاتا آپ ہے سیکھ بھی بالکل. لیتے ہو. اللہ تعالیٰ بھی مدد کرتے ہیں نا پھر تو الحمدللہ, اللہ کا شکر احسان ہے, وہ یہاں تک لے آیا اور اس نے عربی بھی سکھا دی, سب ہو گیا. تو سیکھنے والے بنے ماشاءاللہ. آپ لوگ بھی کافی آگے آگے ہیں, اور اب جو نہیں بھی آئے وہ بھی اپنے حوصلے رکھیں, اور استقامت بہت ضروری ہے. ٹھیک ہے, جزاکم اللہ خیرا کثیرا. سبحانک اللہم وبحمدک, نشہد ان لا الہ الا انت, نستغفرک ونتوب الیک. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام السلام ورحمۃ ورحمۃ اللہ. اللہ وبرکاتہ. ابھی بھی جزاک بہت سے اللہ اسٹوڈنٹ خیرا نہیں آئے, کثیرا. تو آنا چاہیے سب کو, اور سب کو کرنا چاہیے. میم ہم کیسے سیکھیں؟ آپ لوگ جیسے میم ہم سیکھ رہے کیسے ہیں. سیکھیں؟ ہاں جی, عقیلہ بات کر رہی ہیں. عقیلہ صرف سننے والے بن جائیں. اگر آپ کو نہیں آ رہا نا تو اس میں بھی کوئی اللہ کی مصلحت ہے, سن تو رہے ہیں نا, ایٹ لیسٹ آپ کو پتہ چل رہا ہے کہ آج ہم نے کیا سیکھا ہے. دیکھیں کتنی عبرت والی حدیث تھی نا, آج ہم نے 2 حدیث پڑھی ہیں, آپ لیٹ آئی ہیں. اس سے پہلے بھی ہم نے ایک حدیث پڑھی تھی, تو نیکسٹ ٹائم میں وہ بھی انشاءاللہ تھوڑی درا دوں گی, یا ریکارڈنگ سن لیجیے گا. تو یہ حدیث ہم سب کے لیے بہت عبرت والی ہے, بہت. ہم سب نے جانا ہے قبرستان. میم یہ جمعرات کے دن ہی ہوگا, یہ جمعرات کے دن ہوگی حدیث کا. ہاں یہ صرف تھرسڈے کو ہوتی ہے, صرف تھرسڈے کو. ٹھیک ہے, کتنے بجے؟ اور میرا ٹائم 6 بجے. سسٹر وہی لنک ہے, وہی کلاس ہے, سب میں نے اس لیے رکھا ہوا آپ کی آسانی کے لیے. اور اوپر سے پھر میں میسج بھی کر دیتی ہوں کلاس کا ٹائم ہو گیا, آ جائیں. ٹھیک ہے, تو وقت پہ جوائن کر لیجیے. 6 بجے ریڈی رہا کریں آپ لوگ, کوئی بھی کلاس چل رہی ہے 6 ابھی تو بجے یہ آپ کو مست ریڈی رہنا ہے. سارے کام پیچھے ڈال دیں, دنیا کو پھینک دیں پیچھے. آپ کے 3 بجتے ہیں, 3:30 بجتے ہیں. ابھی تو 5:30, یہاں تو 5:30 بھی نہیں بجے ابھی انڈیا میں. ہاں, تو میں اپنے ٹائم کی بات کر رہی تھی. آپ کے تو 3:30 بجتے ہیں نا جب میں یہ کلاس شروع کرتی ہوں انڈیا میں. انڈیا میں 3:30 بجتے ہیں, پاکستان میں 3 بجتے ہیں جب میں کلاس شروع کرتی ہوں. تو یہ تقریباً ابھی آپ کے پاس 5:30 ہوئے, تو 2 گھنٹے پہلے کلاس سٹارٹ ہوئی ہے نا, بس 2 گھنٹے ہو رہے ہیں. 6 بجے میرے سٹارٹ ہوئی تھی, اب میرے پاس 8 بجنے والے ہیں, تو 2 گھنٹے ہو گئے, تو کافی ہو گیا آج. ٹھیک ہے آپ بھائی, کافی محنت کر رہی ہیں, اللہ آپ جزاک اللہ خیر کثیرہ. آپ لوگوں کے بغیر کچھ نہیں ہو سکتا. کلاس اسٹوڈنٹ سے ہی ہوتی ہے, اسٹوڈنٹ آئیں گے تو میں کلاس لوں گی نا. شروع میں تو بڑی ڈسہارٹ ہو جاتی ہے, اتنا لیٹ آتے ہیں آپ لوگ. ہر کلاس کو 6 بجے ریڈی رہیں, 3:30 بجے انڈیا کے ٹائم, 3 بجے پاکستان کے ٹائم, اور 6 بجے ایسٹرن ریڈی ہونا چاہیے. کوئی ایسا ٹائم تو نکالیں جو اپنے لیے بھی ہو, جب اللہ تعالیٰ کو بتا سکیں کہ اللہ تعالیٰ ہم نے کچھ کیا تھا, آپ کے لیے بھی کچھ کیا تھا ہم نے. بالکل. اور حدیث تو بہت, یہ حدیث کی میری پہلی کلاس جی بہت اچھی تھی. ہاں, بس آپ نے مجھے میسج کر دیا تو پھر میں نے آپ کی وجہ سے پورے گروپ میں میسج کر دیا. میں نے کہا چلیں آپ کو آنا ہے تو بات. اچھا, ٹھیک ہے, اوکے, اللہ حافظ. اللہ حافظ. جزاک اللہ خیرا کثیرا. وہی مل کے بیٹھ کے پڑھنے سے ایک جو مجلس کے اوپر وہ اللہ کا ہاتھ بھی ہوتا ہے نا, اللہ کی رحمت بھی ہوتی ہے, فرشتے بھی ہوتے ہیں ہمارے ساتھ. بالکل. تو ان چیزوں کو بھی دیکھا, صرف یہ نہ دیکھیں کہ گرامر آ رہی ہے کہ نہیں آ رہی, وہ تو ٹائم سے آئے گی, وہ تو ٹائم سے آئے گی. ٹھیک ہے, اوکے, اللہ حافظ. اللہ حافظ. فی امان اللہ.